गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक। राइजिंग पाकिस्तान में वो कहते हैं वेलकम, वीकेंड इज ओवर, द नेक्स्ट वीक इज हियर, मंडे न्यू एनर्जी। इट शुड बी न्यू एनर्जी, ये बड़ा ज़रूरी होता है। हम हर मंडे ये बात कर रहे होते हैं, थोड़ा सा हम खुद अमल करते हैं और ज़्यादा से हम कहते हैं आप अमल करें। ये होता है हमारे साथ, ऐसे ही होता है। मतलब कुछ चीज़ें आप हमें बताते, कुछ हम आपको बताते हैं, और जो मिलजुल कर काम चलता है, मिलजुल के काम चलता है, और जिससे जितना अमल हो सके बस वो उतना अमल करता है चीज़ों पे। बट वीकेंड की जब आप बात करते थे शुएब, वीकेंड बड़ा ज़बरदस्त रहा। पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव से हम बात करें, बहुत बड़ा एक फेस्टिवल होता है हर साल, कैंस फिल्म फेस्टिवल 2026, वो अभी चल रहा है। 23 मई तक जो है वो, मेरे ख्याल है 23 मई तक जो 12 से स्टार्ट हुआ है ना, 13 से स्टार्ट हुआ है, और 23 मई तक, 22 या 23 मई तक जो है वो कंटिन्यू रहेगा और खबरें आती रहेंगी मुसलसल। एग्जैक्टली पाकिस्तान की रिप्रेजेंटेशन पूरे सोशल मीडिया पे हमने देखा। सनम सईद किस तरीके से उन्होंने वॉक की वहाँ पे, रिप्रेजेंटेशन की पाकिस्तान की। पाकिस्तानी फ़ैशन डिज़ाइनर हुसैन रिहार, उनकी भी हम बात करेंगे यहाँ पे, बिकॉज़ पाकिस्तान की रिप्रेजेंटेशन जब एक ऐसे प्लेटफॉर्म पे हो और लोगों ने बहुत ज़्यादा उसको अप्रिशिएट किया, और लग भी बड़े अच्छे रहे थे दोनों। आई मीन बड़े अच्छे तरीके से शुरू उन्होंने अपने कैरी किया हुआ था अपने आप को, एंड एक बड़ी ज़बरदस्त वो थी। अच्छा, सादिया खान, क्योंकि अब देखिए ये 22-23 तक जारी है, तो आहिस्ता आहिस्ता करके बाकी नाम भी होंगे, बट कहने का मकसद सिर्फ ये है कि पाकिस्तान की रिप्रेजेंटेशन है वो बहुत खुशाइन रही है। एब्सोल्युटली, बड़ा अच्छा है। जब ऐसा कोई इंटरनेशनल इवेंट होता है तो जाहिर है कि उसमें फिर हम पाकिस्तान रिप्रेजेंटेशन पर बहुत ज़्यादा बात कर रहे होते हैं कि जो पाकिस्तान को रिप्रेजेंट वहाँ पर कर रहा है, अच्छा उसने किस डिज़ाइनर का आउटफिट कैरी किया, किस तरीके से कैरी किया, अगर वहाँ से कोई कोई स्टेटमेंट आई है तो उसकी क्या सिग्निफिकेंस है। हर चीज़ की एक बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंस होती है। और जिस तरह सबीन आपने कहा कि अभी वो 23 तक जारी रहेगा, तो आहिस्ता आहिस्ता और ख़बरें भी आएंगी कि और कौन कौन सी फिल्म्स और कौन कौन सेलिब्रिटीज़ और कौन कौन सी वहाँ पे हेडलाइंस जो हैं वो बनती हैं। बट इट्स अ बिग इवेंट, सो ये चलना शुरू हो चुका है जी। लेट्स सी अभी और किस तरह से खबरें आती हैं। बट जहाँ तक बात वीकेंड की है, तो आपका वीकेंड कैसा रहा? व्हाट डिड यू डू? गुड क्वेश्चन। ओके, ईट स्लीप रिपीट। आई थिंक सो। इससे ज़्यादा मैंने कुछ किया नहीं, बट ऑब्वियसली आप रिचार्ज करते हैं, एंड इट्स इम्पॉर्टेंट कि आप जिस तरह से मतलब मुझे होता है कि मुझे रिलैक्स करना होता है, मुझे सोना होता है, मुझे टाइम चाहिए होता है अपने आप को, अपने आप के लिए, घर के लिए। सो इट्स इम्पॉर्टेंट कि थोड़ा कनेक्शन throughout build रहे। ऑलराइट, ठीक है जी। हर बंदे का वीकेंड गुजारने का अंदाज अपना होता है। एग्जैक्टली, मतलब आप जिस तरह आपका माइंड रिलैक्स होता है, कंफर्ट जोन है। हाँ, बिकॉज क्योंकि हर वीकेंड ऐसा होता है, कुछ वीकेंड्स ऐसे भी होते हैं शुएब जिसमें मतलब मेरा दिल करता है कि मैं घूमूं, बाहर जाऊं, मिलूं, सोशलाइज करूं। हाँ, काइंड ऑफ कह सकते हैं, कहने में क्या हर्ज है ना, घर वालों से सोशलाइज कर लिया। तो यही तो होता है सोशलाइज करना। कजन से मिल लिया, पुप्पो से मिल लिया, आप मतलब फैमिली में इर्द गिर्द आपने मिल लिया, कुछ क्लोज फ्रेंड्स हैं आपने उनसे मिल लिया। हाँ, that's how it is। तो ये होता है जी। मेरा वीकेंड भी बड़ा हैपनिंग था। मैं यही कहने लगी थी कि मैं कुछ देख रही थी आपके स्टेटस वगैरह, कहीं आप घूम फिर रहे थे। आई वाज इन लाहौर, और चूंकि जब लाहौर गए इत्तेफाक ऐसा रहा कि वो मसरूफियत थी कि उस तरह से एक्सप्लोर नहीं कर सके। काफ़ी अरसे बाद मुझे मौका मिला कि मैं शाही किला गया, और वहाँ पे जो हिस्ट्री बाय नाइट टूर है, आई अटेंडेड दैट। इट वाज एन अमेजिंग वन। और मैं ये सोच रहा था कि इतना ज़बरदस्त इवेंट जिसके बारे में मुझे मालूम नहीं था, यानी 6 साल से वो हो रहे हैं, एंड आई वाज नॉट इवन नोइंग दिस। और जब मैंने आके अपनी वाइफ से शेयर किया तो उसने कहा हाँ मुझे तो पता था, मैंने सारी वीडियोस देखी, मैंने कहा अच्छा ओके, मतलब आई वाज इवन नोइंग दिस, बट इट वाज एन अमेजिंग वन। जिस तरह से वो क्यूरेट किया गया है थ्रू आउट, जिस तरह हिस्ट्री वहाँ बताई जाती है, और एक गाइडेड टूर होता है, और मेरे लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नई थी। इवन जो पिक्चर वॉल है वहाँ पे, वो कहते हैं दुनिया की सबसे बड़ी पिक्चर वॉल है वो जो शाही किले के। इसी तरह बहुत सी और जो कहानियाँ जिस तरह से वो एक एक्ट के थ्रू बताई जाती हैं, और म्यूज़िक, उसमें फ्लूट भी है, उसमें बहुत से और म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं उसका इस्तेमाल, एंड देन मुग़ल दौर में जिस तरह से रक्स और उस तरह की जो एक पूरी हिस्ट्री है उसके बारे में भी एक्सप्लेनेशन एंड एवरीथिंग। तो इट वाज एन अमेजिंग वन, तो आई लव्ड इट। मैंने सोचा कि चलिए मैं शेयर करूँ क्विकली आपसे इस बारे में। अभी हम बढ़ते हैं एक ब्रेक की तरफ। ब्रेक से जब वापस आएंगे तो हमारे मेहमान साथ मौजूद होंगे, करेंगे उनसे उनकी एक्सपर्टीज से मुतालिक बात। कुछ ज़बरदस्त मौज़ूआत आज भी हमने चुन रखे हैं, तो रहिए हमारे साथ। ये है राइजिंग पाकिस्तान। वेलकम
बैक जी राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुशामदीद। एडवेंचर स्पोर्ट्स की जब बात होती है तो हमारे नौजवान जो है ना वो बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं उसमें। एडवेंचरस है ना, एडवेंचरस है ना। और देखिए अब ये जो जनरेशन है ना, इसको बहुत कुछ हैपनिंग चाहिए होता है, कुछ डिफरेंट हो, कुछ कोई नया खेल हो। बाकी खेलों में भी ज़ाहिर है अपना नाम मनवा रहे हैं और पाकिस्तान का नाम रोशन कर रहे हैं और अपने प्लेटफॉर्म पे हम बुलाते हैं, लेकिन एक ऐसा कुछ खतरनाक खेल भी है, खतरनाक खेल जो कि खेल है, बट खेल हैं और वो खेल तभी रहते हैं जब वो लीगल तरीके से हो रहे हैं। ऑब्वियसली इलीगल तरीके से तो आप क्राइम करते हैं, ऑब्वियसली वो तो आप, लेकिन तो प्लानिंग के साथ हम कार ड्रिफ्टिंग की बात कर रहे हैं क्योंकि जाहिर सी बात है कॉम्पिटिशन्स होते हैं, प्रॉपर ट्रैक बना होता है, सेफ्टी प्रिकॉशंस को मद्देनज़र रखा जा रहा होता है, ट्रेनिंग्स को देखा जा रहा होता है और उसके बाद उसमें पार्टिसिपेशन होती है। एक चीज़ और भी, अम्मी की इजाज़त भी इसमें एक खास जुज़ है वो तो हम लाजमी जुज़, वो तो हम ज़रा पूछते हैं अभी। कार ड्रिफ्टिंग की हम बात कर रहे हैं। सो कार ड्रिफ्टिंग किस तरीके से पाकिस्तान में इसका रुझान है और ऐसे दो नौजवानों से आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं जो कि इस खेल में अपना लोहा मनवा रहे हैं। नेशनल लेवल पे जी चैंपियन है, एक की सेकंड पोजीशन आई थी लास्ट जो मेन इवेंट हुआ था दिसंबर में लाहौर में, और एक की थर्ड पोजीशन आई थी। तो ये तो बड़ी बात है। अब हम पूछते हैं कि अम्मा की इजाज़त मिली कि नहीं मिली है। सैयद हाशिर रज़ा और मोहम्मद इब्राहिम हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप? हाशिर, आपसे स्टार्ट करते हैं, आपकी थर्ड पोजीशन आई थी, तकरीबन 5 साल से आप प्रैक्टिस कर रहे हैं, यू नो शौक 5 साल से, बट प्रोफेशनली इट्स बीन लाइक मोर देन अ ईयर। तो ये पहला सवाल पहले ही हो जाए ना, अम्मी की इजाज़त। शुरू में बहुत लड़ाई करनी पड़ी, फिर जब उनको सेफ्टी प्रिकॉशंस और ओके ट्रस्ट हो गया कि हम प्रोफेशनली कर रहे हैं, ओके, तो फिर दे वर हैप्पी अबाउट इट। ऑलराइट। तो इब्राहिम, आपको कितना अर्सा हो गया कार ड्रिफ्टिंग करते हुए? बेसिकली मुझे 4 इयर्स हो चुके हैं, Okay. बट प्रोफेशनली ऑन ट्रैक प्रैक्टिस करते हुए इट्स बिन मोर देन 1.5 ईयर्स। और आपका ताल्लुक पेशावर से है? जी। ट्रैक्स की बात कर लेते हैं, कहाँ कहाँ पे ट्रैक्स मौजूद हैं जहाँ प्रैक्टिस प्रॉपर्ली की जा सकती है, बिकॉज अदरवाइज हम रोड्स पे या स्ट्रीट्स पे तो नहीं कर सकते प्रैक्टिसेस की। इस वक्त हमारे पास पाकिस्तान में सिर्फ एक ट्रैक है जिस पे ड्रिफ्टिंग अलाउड है, वो है लाहौर ऐसे गार्डन्स में रूम रेसिंग सर्किट के नाम से। ठीक है। बेसिकली हम लोग यूज़ करते हैं फॉर प्रैक्टिस, ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग कहते हैं कि हम लोग ऑफ द रोड्स रहें। वी यूज़ ड्रिफ्टिंग सिमुलेटर्स, वो गेम में होती है लेकिन इट्स वेरी रियलिस्टिक। अच्छा, हाँ जी, सिमुलेटर होता है वो? हाँ जी, इट्स अ सिमुलेटर। Okay, आप घर nice. पे बैठ के आराम से, आपके पास पीसी हो, स्टीयरिंग व्हील, सब कुछ वो होता है। ठीक है। आप उसे प्रैक्टिस करते हैं, उसकी जो फिजिक्स होती हैं, जो डायनामिक्स हैं, वो ऑलमोस्ट रियल होते हैं। अच्छा। एक फ़र्क जो रहता है वो जी फोर्सेस का रहता है, जब आप एक रियल लाइफ गाड़ी में होते हैं। यानी प्रॉपर आप उसमें गियर लगाते हैं, ब्रेक लगाते हैं, हाँ जी। एक्सीलरेटर एवरीथिंग। हाँ जी। दैट्स नाइस। ये तो बिल्कुल ऐसे जैसे जहाज की ट्रेनिंग से पहले सिमुलेटर होता है, तो वैसे ही कार ड्रिफ्टिंग से पहले भी सिमुलेटर। और ये अच्छी बात है कि एक्सेसिबल है कि आपके अपने पास वो सॉफ्टवेयर है और यू आर डूइंग इट, और ज़्यादा उसका हार्डवेयर भी फॉर श्योर। खतरनाक भी तो अच्छा खासा है, लेकिन ऑब्वियसली जिनकी प्रैक्टिस है और जो जानते हैं इसकी महारत है जिनको इसमें, तो ऑब्वियसली उनके लिए तो मुश्किल नहीं होता होगा ओवरऑल। सेफ्टी के हिसाब से ऑन ट्रैक हमें कुछ रूल्स फॉलो करने होते हैं जो कि इंटरनेशनल रूल्स हैं। पाकिस्तान में इस तरह नहीं, वो FIA रूल्स होते हैं। बेसिकली हेलमेट, गाड़ी में रोल केज, फायर एक्सटिंग्विशर एंड बहुत सी और चीज़ें होती हैं जिनको हम लोग मद्देनज़र रखते हैं। तो इट्स ऑलमोस्ट वेरी सेफ, इट्स नॉट डेंजरस इन माय ओपिनियन। जाहिर है आप दोनों ने तो कहना भी है ना, ये तो ज़रूरी है। हाशिर, रुझान बढ़ रहा है इसका, ज़्यादा नौजवान आ रहे हैं इस तरफ? बहुत ज़्यादा। मतलब हमने लास्ट इवेंट पे, आपको मैं जैसे बता रहा था, देयर वर मोर देन 60 पार्टिसिपेंट्स जो ऑल ओवर पाकिस्तान से आए हुए थे। मुल्तान, कराची, पेशावर, इस्लामाबाद और लाहौर से भी काफ़ी अच्छा पोटेंशियल नज़र आता है। तो ज़ाहिर सी बात है, अब जब हर बंदे को गाड़ी का शौक़ तो होता ही है, तो जब उसको आप रियलिस्टिकली, पहले तो मूवीज़ में देखते थे रेसिंग, ड्रिफ्टिंग, और फिर आपको एक प्रोफेशनल ट्रैक मिल रहा है वहाँ पर, तो फिर हर बच्चा, ज़ाहिर सी बात है, ख्वाहिश रखता है इस चीज़ की, और वो कोशिश करते हैं, और अच्छी बात है। महंगा खेल है? बहुत महंगा है। हाउ आर यू मैनेजिंग दिस? अभी तो हम स्टेप बाय स्टेप लेके चलते हैं। लाइक मेरे पास गाड़ी, इट्स बिन लाइक ऑलमोस्ट 2 इयर्स, और 2 साल की मतलब मेहनत है जिसमें अभी तक मेरी गाड़ी इतनी कोई प्रोफेशनल लेवल पे भी तक नहीं गई। वी आर वर्किंग ऑन इट। तो मतलब एक गाड़ी एक ऐसी चीज़ है कि जिसको आप विद इन 1 नाइट या 1 साल में नहीं बना सकते हो। आप सेव अप करते हो पैसे, फिर आप आहिस्ता आहिस्ता उस पर हर इवेंट के बाद अपने आप को इम्प्रूव करते हो। तो महंगा तो है, बट जब आप उसको स्टेप बाय स्टेप लेके चलते हो तो वो इतना मतलब इफेक्टिव नहीं करता आपको। ओके, चलें, गुफ्तगू तो हम जारी रखते हैं, लेकिन जो इवेंट की बात इससे पहले भी हुई कि हर साल के एंड पे दिसंबर में इवेंट होता है, नेशनल लेवल पे इवेंट होता है, इसमें 60+ पार्टिसिपेंट्स थे इस दफ़ा। सो ज़रा चल के देखते हैं, एक वीडियो हमारे पास है उस इवेंट की, लेट्स हैव अ लुक।
हमारे आपस के तबसरे रखे ये कैसे कर रहे हैं बिकॉज ऑब्वियसली अक्सर वीडियोस आ जाती हैं, वो तो खैर इलीगल होती हैं, वो तो क्रिमिनल एक्टिविटी है क्योंकि आप किसी की जान को जोखोम में डाल रहे होते हैं, बट ये प्रोफेशनली हम पहली मर्तबा देख रहे हैं सेफ स्पेस में, एक सेफ प्रॉपर्ली स्पेस में प्रोफेशनल लेवल के ऊपर महारत के साथ. सो ये अब मैं कहती हूँ जितने यंगस्टर्स हमें देख रहे हैं ना जिनको शौक है, आपको बहुत शौक होता है ना, तो आप हर चीज़ को तरीके से भी कर सकते हैं रूल्स को फॉलो करते हुए. डोंट ट्राई दिस ऑन स्ट्रीट्स. हाँ मतलब ऑफ कोर्स घर के बाहर भी ना करें ना, लेकिन सीखने के लिए समहाउ तो स्टार्ट करना ही पड़ता है कहीं ना कहीं से, जहाँ पे आपको सेफ स्पेस नजर आती है. तो बता तो रहे हैं वो कोई लाहौर में है ना, अब सीधा बंदा पेशावर छोड़ के लाहौर तो नहीं पहुंचेगा, तो थोड़े और स्पेसेस भी होनी चाहिए ताकि आप इस पे काम कर सकें. अच्छा, बात हमने की ना महंगा खेल है, थोड़ा सा बताएं कि एक गाड़ी जब आप मॉडिफाई करते हैं कितना खर्चा आता है उस पर, और क्योंकि जो गाड़ी से बहुत मोहब्बत करते हैं ना वो तो गाड़ी जंप से गुजारते बड़े एहतियात से हैं कि टायर ख़राब हो जाता है या फॉर दैट मैटर बहुत से और उसके डायनामिक्स होते हैं, बट इन दिस पर्टिकुलर थिंग उसमें तो आप खुद ख़राब कर रहे हैं ना भाई. मुझे लगता है गाड़ी को लक्कड़ हजम पत्थर हजम बना देते हैं. ऐसा ही है. जब हम ड्रिफ्टिंग के लिए जाते हैं तो हम मेंटली अपने आप को इस तरह प्रिपेयर करते हैं कि गाड़ी वापस से एक मतलब सही हालत में वापस नहीं आएगी. ठीक है, वे मेंटली प्रिपेयर्ड फॉर दैट. और होता भी है इस तरह. और ट्रैक पे मतलब गाड़ियाँ आपस में लगती हैं, ड्रिफ्टिंग का पार्ट है ये. तो जो प्रोफेशनल ड्रिफ्टर्स होते हैं इंटरनेशनली, फार्मूला ड्रिफ्ट और ड्रिफ्ट मास्टर्स में, उन्होंने बाकायदा अपनी गाड़ी के बॉडी पार्ट्स उतार के फाइबर के पार्ट्स लगाए हुए होते हैं, क्योंकि वो आपस में लगती रहती हैं, तो फाइबर के पार्ट्स आर इजीली रिप्लेसेबल और गाड़ी का वेट रिडक्शन भी होती है. तो मतलब ड्रिफ्टिंग में होता है, बट ऑन लाइक जब हम उसको नॉर्मली चला रहे हैं तो फिर हम उसका ख्याल उसी तरह रखते हैं जिस तरह बाकी गाड़ियों में रखा जाता है. अच्छा, वैसे डैमेज कितना हुआ अभी तक? जो मतलब कोई एक रेस हो जिसके बाद हो कि अच्छा सारी जमा पूंजी जो है वो इसके ऊपर लग गई है. इंजन मेरा तो अभी रिसेंटली माई इंजन गेव अप ऑन मी. Okay. मैंने ये गाड़ी जो द वन एंड दैट आई एम ड्राइविंग, आई बिल्ट दिस कार बैक इन 2024 में. ठीक है. एंड 2025 में सॉरी. एंड अब आफ्टर 3 इवेंट्स, एक लाहौर में हमारे पास प्रैक्टिस इवेंट्स भी होते हैं. ठीक है, उधर लाहौर में. लाहौर में एक हमारे पास इस्लामाबाद में हुआ था परेड ग्राउंड में. इट वाज जो अभी पिछले दिनों कुछ टाइम हुआ था, मेरे ख्याल से अक्टूबर था. अक्टूबर. हाँ जी. तो आफ्टर 3 इवेंट्स माय इंजन गेव आउट बिकॉज वो जो गाड़ियों को स्ट्रेस मिल रहा होता है और जिस किस्म की बीटिंग हम गाड़ी को देते हैं क्योंकि हमने परफॉर्म करना होता है, और माशाल्लाह से बहुत लोग इसमें दिलचस्पी लेते हैं. देयर इज़ अ लॉट ऑफ, मैंने इतना एक्सपेक्ट नहीं किया था कि लोग इतना देखना शौक करेंगे इसको देखने का, बट बहुत ज़्यादा लोग देखने आते होते हैं. ऑलराइट. अब ये क्या वजह है कि ज़्यादा जो विनर्स हैं उनका ताल्लुक इस्लामाबाद से है? असल में ड्रिफ्टिंग इनिशियली पाकिस्तान में देखा जाए तो पेशावर और इस्लामाबाद में ही ज़्यादा शुरू की थी. जब ट्रैक नहीं थे तो ऑब्वियसली एवरीबडी स्टार्टेड फ्रॉम स्ट्रीट्स, जो कि नहीं करना चाहिए. अब तो हमारे पास ट्रैक है. तो इस्लामाबाद की रोड्स और पेशावर की रोड्स वर द मोस्ट ड्रिफ्ट फ्रेंडली रोड्स. स्लिपरी भी हैं थोड़ी, और मतलब वी कैन ईजीली ड्रिफ्ट ऑन दीज रोड्स. तो इस्लामाबाद करना नहीं है, मैं मना कर रहा हूँ, करना नहीं है. वो बता रहे हैं कि उन्होंने जब ट्रैक नहीं था. हाँ, ट्रैक नहीं था, अब है. तो हम इस चीज़ को खुद डिस्करेज करते हैं. तो इस्लामाबाद में फिर ज़्यादा ड्रिफ्टर्स निकले. फिर पेशावर में बहुत सारे हैं अभी भी. लाइक अगर आप देखा जाए तो लाइक जितने हमारे कंपटीशन में ड्रिफ्टर्स आए थे उससे ज़्यादा तो सिर्फ पेशावर में इस वक्त रेडी बैठे हुए कि जी हमने गाड़ियाँ बिल्ड करनी है और हमने ट्रैक पे लेकर आनी है. तो इसलिए यहाँ पर शुरू हुआ था क्योंकि रोड्स हमारे पास थी, ऊपर से कोई 2-3 लड़के फिर ड्रिफ्ट करना शुरू करते हैं. फिर वहाँ पर वही जिस तरह एक पुराने टाइम पे वो एक कार मीटअप होते थे, तो वहाँ से फिर एक ट्रेडिशन स्टार्ट हुआ और अब वो प्रोफेशनल लेवल पे जाना शुरू हो गया. अच्छा, पूरी कम्युनिटी है. हाँ जी. बहुत बड़ी आफ्टर community. दिस इवेंट दैट हैपेंड इन दिसंबर, अराउंड 7 पीपल दैट आई नो पर्सनली दे हैव बिल्ट देयर कार्स, और वो इंशाल्लाह नेक्स्ट इवेंट में भी परफॉर्म करेंगे. तो इस फील्ड में अब आहिस्ता आहिस्ता आने, क्योंकि ड्रिफ्टिंग इज़ अ ग्रोइंग स्पोर्ट. रैली बहुत टाइम से हो रहा है, उसको बहुत ज़्यादा पॉपुलैरिटी भी मिल चुकी है, बट इट इज़ अ वेरी एक्सपेंसिव स्पोर्ट. मेरे हिसाब से रैली इस वक्त में पाकिस्तान में कार कम्युनिटीज़ में या ऑटोमोटिव इंडस्ट्री में सबसे महंगी स्पोर्ट है. ड्रिफ्टिंग इज़ अ ग्रोइंग स्पोर्ट इसलिए क्योंकि अभी इट्स बिन आई थिंक 3-4 ईयर्स इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग कि ये शुरू हुई है. तो अभी आहिस्ता आहिस्ता ड्राइवर्स भी आ रहे हैं, और स्ट्रीट ड्रिफ्टिंग में बिकॉज वी हैव डन इट, वी आर नॉट प्राउड ऑफ इट. स्ट्रीट ड्रिफ्टिंग में एंड डूइंग इट प्रोफेशनली, ये बहुत एक डिफरेंट खेल है. प्रोफेशनली आपको पता चल जाता है कि आपने क्या क्या करना है और सही से करना है. एंड आपको गाड़ी भी आपका हाल बता देती है कि मैं इस हालत में हूँ, मैं चल पाऊंगी नहीं. ट्रेनिंग भी तो होती है ना. अच्छा, जितना एक्सपेंसिव ये स्पोर्ट्स है, क्या उतना रिवॉर्डिंग भी है, मॉनेटरी
ابھی تک سنس اٹس اے گروئنگ اسپورٹ تو ہم ڈرائیورز بھی مل کے, کیونکہ ہم کہہ لیں ور آل فرینڈس, ابھی تک ہم لوگوں نے کچھ سے ایکسپیکٹ نہیں کیا کہ ریوارڈنگ ہو. ہم لوگ یہ چاہ رہے ہیں کہ اس وقت میں ہم لوگ صرف لوگوں کو اپنے ساتھ اس اسپورٹ میں لے کر آئیں, ان کو ہم لوگ اسٹریٹ سے ہٹا کر پروفیشنلی, بیکاز میری ایک یہ سوچ ہے, میں جو شروع سے جب سے میں گاڑیوں کا شوق کر رہا ہوں, کہ اگر کرنا ہے تو صحیح طریقے سے کرنا ہے, ورنہ نہیں کرنا ہے. یہ تو سوچ بہت اچھی ہوتی ہے کسی بھی کام سے متعلق, جو بھی کام کرنا ہے اچھے طریقے سے کرنا ہے, سر سے نہیں اتارنا, not doing for the sake of doing. اینڈ اسی سوچ کی وجہ سے اٹ واز مائی فرسٹ ڈرفٹ ایونٹ کمپٹیشن, فرسٹ کمپٹیشن, اینڈ آئی پلیسڈ سیکنڈ. ماشاء اللہ, تو کیا بات ہے. اچھا, جس طرح ہر اسپورٹس میں دیکھتے ہیں نا کہ ڈفرینٹ ایونٹس ہوتے ہیں اور پھر آپ کی رینکنگ اس میں بن رہی ہوتی ہے, تو کیا ڈرفٹنگ میں ورلڈ وائڈ کس طرح سے اس کی رینکنگ ہوتی ہے, اور کیا آپ میں سے, آپ کی کمیونٹی میں سے کوئی لوگ ایسے بھی ہیں جو کہ پاکستان کا ریپرزینٹ انٹرنیشنل لیول پر بھی کرتے ہیں؟ جی, ہمارے 3 ججز ہیں, تیمور, عدیل بھائی اینڈ طلحہ بن اظہر. اوکے. طلحہ اینڈ عدیل بھائی دے پرفارم انٹرنیشنلی, وہ انٹرنیشنل ڈرفٹرز ہیں. اوکے. تو وہ اب ہمیں جج کرتے ہیں, دے ٹیچ اس الاٹ ایز ویل. اوکے. رولس کے بارے میں بھی, اینڈ گاڑی کس طرح بنانی ہے, چلانی ہے, بہت اس میں بہت زیادہ, دا مور یو گیٹ انٹو اٹ دا مور یو فائنڈ آؤٹ. اوکے. لیکن ہاں انٹرنیشنلی بھی وہ پرفارم کر رہے ہیں. ہاشد, پورا پروسیس, فار ایگزامپل کسی نے آج اسٹارٹ کیا ہے, کر تو رہا تھا ہلکا پھلکا, تھوڑا چیک کرنے کے لیے, شوق بھی سم ٹائمز ہوتا ہے, یا چلے سیمولیٹر پہ ہی کر رہا تھا, اب اس نے گاڑی ماڈیفائی بھی کرنی ہے, پھر اس نے ایونٹ پہ بھی جانا ہے, اس نے ایک نام بنانا ہے اگر اس کھیل میں, تو کتنا لمبا پروسیس اور کیا کیا کرنا پڑتا ہے؟ اٹس آل اباؤٹ یور انٹرسٹ. اگر آپ بہت زیادہ پیشنیٹ ہو اس چیز میں, تو لائک میں جب ٹریک پہ گیا تھا فرسٹ ٹائم, تو اٹ ہارڈلی ٹک می لائک 2-3 months ٹو گیٹ مائی ہینڈز آن دا ٹریک. اسٹریٹ پہ اگر آپ ڈرفٹ کرتے ہو اٹس ویری ایزی, ٹھیک ہے. اگر آپ ٹریک پہ جا رہے ہو تو آپ کو پراپر کیلکولیشنز, رولز اینڈ ریگولیشنز, اور آپ کی ڈرفٹنگ کی جو اس کو کہتے ہیں نا دا ٹیبل اسٹرن, ٹھیک ہے, آپ ڈرفٹنگ بہت الگ طریقے سے کرتے ہو, جس طرح آپ نے امیجن کی ہوئی ہوتی ہے. دیکھ کے بڑا ایزی لگ رہا ہوتا ہے, بٹ ٹریک از ڈیفیکلٹ دین اسٹریٹس. اٹس ویری ڈیفیکلٹ بیکاز ٹریک پہ ایک تو وہ جو روڈ کا ٹارمیک ہوتا ہے وہ اتنا گرپ ٹپ ہوتا ہے. ہمیں تو یہی ہوتا تھا نا کہ ڈرفٹ کرنی ہے تو سلپری روڈ پہ کرنی ہے, تو اس پہ آپ کی گاڑی, بس آپ کو پاور ہو آپ کی گاڑی میں تو وہ ڈرفٹ کر رہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. ٹریک پہ جب آپ گاڑی انیشیٹ کرتے ہو ڈرفٹ کے لیے, تو فرسٹ ٹائم جب میں نے کی تھی ٹریک پہ, تو وہ انسان کو ہلا دیتی ہے, وہ جی فورس اتنا ایکسٹریم ہوتا ہے اس کا, تو کافی مشکل ہو جاتا ہے. a lot of factors that you have to overcome. اور پھر بھی کوئی اندازاً خرچہ ورچہ کتنا آ جاتا ہے کسی گاڑی کو موڈیفائی کرنے میں اور پارٹیسپیشن میں؟ ایک بیسک گاڑی اگر آپ تیار کرتے ہیں, فار ایگزامپل BMW ایک چیسی ہے, دا اولڈر ون E36, میرے پاس بھی آتا ہی نہیں ہے, میرے پاس بھی BMW ہی ہے. تو لائک اگر آپ اس کو ایک گراس روٹ لیول پہ اگر ڈرفٹ کے لیے تیار کرتے ہو تو اراؤنڈ 3 million. اوکے, اتنا خرچہ آ جائے گا. اچھا, لڑکیاں بھی دکھ رہی ہیں ابھی اس ہاں جی, فیلڈ ہاں میں؟ جی, اچھا, آ رہی ہیں. there is 2, لائبہ خان لودھی اینڈ دینا پٹیل, they're from کراچی. لائبہ از فرام اسلام آباد. ہاں جی, ان لوگوں نے بھی گاڑیاں بنائی ہیں. دینا پٹیل پرفارمڈ, شی واز ان دا PDS, لاسٹ ایونٹ پہ تھی وہ. تو اس میں ایونٹ میں کچھ کیٹیگریز ہوتی ہیں؟ جی, کیا کیا کیٹیگریز ہوتی ہیں؟ ٹینڈم بیٹلز اینڈ سولو. اور بیسکلی اس وقت میں سب کی گاڑیاں, میں یہ نہیں کہوں گا کہ پروفیشنل لیول پہ ہیں. پروفیشنلی جو کر رہے ہیں وہ ججز ہیں, تو دیر ناٹ, وہ ہمارے ساتھ کمپیٹ نہیں گاڑی پکڑ لیا کریں پھر. نہیں ہوتا ہے اس طرح, مطلب ہمارے ایک جج ہیں عدیل بھائی, ان کے پاس 2 گاڑیاں, تو لائک ہم سارے ایک دوسرے کی ہیلپ کر رہے ہوتے ہیں. تو اف اینی بڈی وانٹس ٹو پرفارم ان دا کمپٹیشن, تو دے رینٹ دیئر کارز آؤٹ, کہ آپ آؤ ہماری گاڑی چلاؤ. اب گاڑی موڈیفائی کرنے کی ضرورت نہیں, بس آؤ ہماری گاڑی یوز کرو. لیکن اٹس گونا کاسٹ یو مور دین. میں یہی بات کر رہی ہوں کہ ان کو بڑا دل چاہیے اس کے لیے, نہیں, جتنا چارج کر رہے ہیں اس کے بعد دل نہیں چاہیے نا. لیکن جتنا خرچہ آپ نے گاڑی پہ کیا ہوا, جتنی محنت سے آپ گاڑی تیار کرتے ہو, تو لائک آپ پیسے, مطلب دیر از نو پرائز فار اٹ, تو آپ جتنے بھی لو وہ کم ہی ہوتے ہیں آپ کے لیے. کیا سوچا ہے, جس طرح ججز کی بات بھی اب ہم کر رہے تھے, آپ نے بھی کیا اسی طرح سے خواہش رکھی ہوئی کہ اس اور آگے لے کر جانا ہے, انٹرنیشنل لیول پہ ریپرزینٹ کرنا ہے بوتھ آف یو؟ ہماری خواہش تو یہ ہے کہ انٹرنیشنل ڈرفٹرز پاکستان آ کے پرفارم کریں ہمارے ساتھ. انٹرنیشنل ایونٹ پاکستان میں ہو یا کوئی بھی ایسی کولیبریشن ہو جائے کسی ایونٹ کی؟ یس, تو ایسا کچھ چیز چل رہی ہے. ڈرفٹرز آتے ہیں جاپان میں, دیر آر مینی ڈرفٹرز جو پاکستان سے ہی گئے ہوئے ہیں, دے لیو ان جاپان, اور وہاں پہ وہ بہت اچھی ڈرفٹنگ کرتے ہیں. وہ آتے ہیں ہمارے ساتھ ڈرفٹنگ کرتے ہیں. تو بس ہمارا بھی ابھی یہی گول ہے کہ ایک ایونٹ ایسا ہو جس میں انٹرنیشنل ڈرفٹرز بھی پارٹیسپیٹ کریں, اینڈ اوبویسلی وی آل وانٹ ٹو گو انٹرنیشنلی. اوکے, تو کہاں کے ویسے ڈرفٹر زیادہ مشہور ہیں دنیا میں, کہ اچھا اس ملک میں زیادہ یہ رجحان ہے کہ زیادہ وہاں کے مشہور ہیں جو کہ انٹرنیشنل ایونٹس میں زیادہ نظر بھی آتے ہیں؟ ڈرفٹنگ بیسکلی یہ, اف آئی ایم ناٹ رانگ, جاپان میں بہت اس کو پروموٹ کیا جاتا ہے. ان کے پاس کافی ٹریکس بھی ہیں,
اینڈ جاپنیز لوگ جو ہیں یہ کافی زیادہ اس میں Something new about Japan. ڈرفٹنگ واز فاؤنڈیڈ ان جاپان, وہاں سے شروع ہوئی ہے. وہ ایک گروپ رات کو نکل کے اسٹریٹ ڈرفٹنگ کرتے تھے. یہ ٹریک تو کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا نا کہ یہ پروفیشنلی بھی ایکسپورٹ ہوگا. اٹ واز لائک اے سیٹرڈے نائٹ تھنگ. Okay. جس طرح ہمارے لیے پاکستان میں تھا, اب ہماری یہی کوشش ہے کہ ہم جتنے بھی ہمارے اچھے اچھے ڈرفٹرز ہیں یہ انٹرنیشنل جا کے کمپیٹ کریں. تو اٹ از اے نہیں, ہمارا تو نیشنل کھیل پھر کوئٹہ کے کیفے کی چائے ہونی چاہیے, کوئی کمپٹیشن ویسا ہونا چاہیے, بیکاز ہمارے یہاں تو سب سے زیادہ یہی ہو رہا ہوتا ہے کہ چائے کی پیالی پہ اکٹھے سارے نوجوان اس ہو رہے ہیں. کمپٹیشن کو ہائی لائٹ اس لیے نہیں ملتی ہے اسپورٹس کو, کیونکہ ہم نے بچپن سے یہ چیزیں سننا شروع کر دی تھی کہ جی ڈرفٹنگ, گاڑیوں کا شوق, پیسہ اڑانے والی چیز ہے, اور بہت زیادہ بیڈ ماؤتھ ہوتا تھا اسپورٹس کے بارے میں. اس لیے ابھی بھی ہمیں کافی وہ ہوتا ہے کہ باپ کا پیسہ یہ سب کچھ. میں پوچھتے رہ گیا, میں نے کہا جملہ سنتے ہوں گے ویسے نا. دیکھیں یہ بات بھی ایک حد تک آئی مین آپ لوگ پروفیشنلی کر رہے ہیں, بٹ یہ بڑے کم لوگ ہیں نا. ہم کافی لوگ دیکھ رہے ہیں جو کہ لوگوں کو پریشان بھی کر رہے ہوتے ہیں. ہم نے اسلام آباد میں تو بہت زیادہ ایسے واقعات دیکھے ہیں, اینڈ دین اوبیسلی پولیس نے ان کے اگینسٹ ایکشن بھی لیا, اور وہ ہسٹری جو نکلتی ہے وہ اس طرح سے آتی ہے سامنے, اپیرنٹلی ہوتی ہے. خیر بیک اینڈ پہ کیا ہے وہ پتہ نہیں ہوتا ہے, بٹ دین اگین اوبیسلی اگر کوئی گاڑی برباد کرنے کو تیار ہے تو اوبیسلی دے ہیو منی نا. دیکھیں میرے حساب سے اگر آپ اسٹریٹ ڈرفٹنگ کریں تو میں اپنے کسی دوست کو بھی اس طرح پروموٹ نہیں کروں گا, اس کو میں ہائپ اپ نہیں کروں گا کہ تم کرو. میری یہی کوشش ہے آفٹر میں ٹریک پہ ڈرفٹنگ کر رہا ہوں تو میری یہی کوشش رہتی ہے کہ میں ان کو کہوں کہ یار آپ گاڑی ایک سرٹن لیول تک بلڈ کرو اینڈ آپ آؤ, آپ سیکھو ہی وہاں پہ. آپ کو ہمارا یہ ہوتا ہے نا کہ پہلے ہم بھی کرتے تھے, تھوڑی بہت کر لیتے ہوتے تھے, لیکن اب سنس وی اسٹارٹ گوئنگ ٹو دا ٹریک اب ہمارا بالکل دل ہی نہیں کرتا, بیکاز وہ ایک آپ کو ایک وہ آ جاتا ہے نا ایک پروفیشنل. برا بھی لگتا ہوگا نا کہ کیا کر رہے ہیں یہاں, مطلب وہ بڑا میڈیوکر سا لیول فیل ہوتا ہے. ایک پوائنٹ ہے جہاں پر آپ کو اپریسیشن مل رہی ہے اسی کام کے لیے, تو جہاں پر اپریسیشن ملتی ہے ہمیں پھر اس چیز کی عادت ہو جاتی ہے کہ ہم اپریشیٹ ہو رہے ہیں وہاں پر, تو ادھر ہی کریں. تو دیکھیں کوئی بھی چیز اگر آپ صحیح طریقے سے کرتے ہیں, صحیح پلیٹ فارم پہ کرتے ہیں, تو میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ اسپورٹس بری نہیں ہے یا کام برا نہیں ہے انٹل انلیس اسے کسی دوسرے کو نقصان نہ پہنچ رہا ہو, بٹ جس طریقے سے آپ کر رہے ہوتے ہیں وہ میٹر کر رہا ہوتا ہے نا. آپ ہم نے اسلام آباد میں تو ایسے واقعات ہم نے دیکھے, باقی شہروں میں بھی ہوں گے, بٹ زیادہ جو ہائی لائٹڈ ہم نے دیکھے کیسز وہ ایک پراپر ایک سیکٹر ہے جہاں پر راؤنڈ اباؤٹ پہ ہم نے اکثر یہ دیکھا ہے کہ کہیں نہیں کوئی پلیٹ فارم مل رہا ہوتا ہے, کسی گلی میں بھی کتنی ڈرفٹنگ کر لیں گے, تو وہ جہاں پر میدان نظر آتا ہے وہاں پر جو ہے. لیکن اب اوبیسلی جس طرح مزید سینٹرز بھی ہونے چاہیے, جیسے شعیب نے پہلے بات کی کہ ٹریکس ہونے چاہیے. اٹس امپورٹنٹ کہ وہ ٹریننگ ہو اس طریقے سے تاکہ یہ جو انرجی ہے نا یہ وہاں جا کے یوٹیلائز ہو صحیح پلیٹ فارم پہ, نہ کہ یہ کہ گلیوں میں اور یہ سیکٹرز میں اور مرکز میں نکل کے بیڈ ماؤتھ ہو ہی نا, یہ بڑا ضروری ہے. اس سے پھر اسپورٹس جو ہے وہ بدنام ہو جاتا ہے. بٹ آئی ایم شیور کہ کچھ ایسے جملے آپ نے بھی سنے ہوں گے, آپ نے بھی سنے ہوں گے جس نے آپ کو تھوڑا ڈسٹرب بھی کیا ہوگا. ایک جملہ بڑا کامن ہے ہمارے ملک میں نا, امیر باپ کی بگڑی اولاد. یہ فوراً سے کہہ دیتے ہیں جب بھی اس طرح کسی کو گاڑی چلاتے ہوئے دیکھتے ہیں, ریش ڈرائیو کرتے ہوئے دیکھتے ہیں یا ڈرفٹنگ کرتے ہوئے دیکھتے ہیں. آپ نے بھی کبھی سنا ہے ایسا؟ بہت سنا ہے, ابھی بھی سنتے ہیں, لیکن ان کو ویسے ہی کی جواب ملتا ہے کہ اگر ہم لوگ لائک اس طرح کے کام کرتے بگڑی ہوئے اولادیں ہوتے تو ہم گاڑیاں تیار کرنے میں 3 سال نہ لگا رہے ہوتے. بیسکلی جن لوگوں کو نالج نہیں ہوتی تو ان کو لگتا ہے کہ یہ گاڑی کروڑوں کی ہوگی یا یہ بہت مہنگا شوق ہوگا. میرے پاس جس وقت میں گاڑی ہے میرے حساب سے اس سے آج کل پاکستانی آلٹو مہنگی ہے. اینڈ ہم لوگ اس کے پیچھے محنت کرتے ہیں نا, کیونکہ بلڈنگ اے کار ٹیکس اراؤنڈ 3 to 4 months, اور آفٹر ایوری ایونٹ ہم نے ورک شاپس ایک چیز اور پھر ہمارے پاس اس طرح پارٹس بھی اویلیبل نہیں ہوتے, کچھ چیزیں باہر سے منگوانی پڑتی ہیں. تو میں تو یہی کہوں گا کہ ڈسکریج نہیں کرنا چاہیے. صحیح ہے. اگر آپ کو ایک چیز اچھی نہیں لگ رہی تو آپ اگلے کو اس طرح کی بات نہ کرو کہ وہ ڈسکریج ہو, اگر آپ اس کو اپریشیٹ. بٹ آئی تھنک ابراہیم دیکھو وہ بات کب ہوتی ہے, فار ایگزامپل اگر میں جا رہا ہوں کسی مین روڈ سے کہیں پہ جانا, میرے سامنے گاڑی والا کرتے ہوئے جائے گا تو میرے دل سے جملہ نکلے گا یہ. بالکل اٹ ہیپنڈ ایکچولی میرے سامنے. we're the ones that ہم کر رہے ہیں نا, اور ہم ایسی بات کرتے ہیں کہ یہ کیا کر رہا ہے. اٹس ناٹ اباؤٹ دا کار, اٹس اباؤٹ دا ہیومن لائف. وہ زیادہ ضروری ہوتی ہے. گاڑی تو بندہ 10,000 اور لے لے اور بیچ لے, ایسے ہی نہیں, آپ ضرور کریں, کوئی روک نہیں رہا, بٹ اٹ شوڈ بی پراپرلی ایٹ اے ڈیزیگنیٹڈ اسپاٹ. یہ بہت ضروری تھا کہ کسی کو نقصان نہ ہو اس سے, اور واقعی پھر آپ اس میں دیکھتے ہیں کمیونٹی اور بہتر سے بلڈ اپ ہو رہی ہوتی ہے, چیزیں بہتری کی طرف جا بھی رہتی ہیں, اور مزید ایونٹس اگر ہوں گے تو نیچرلی ہم دیکھیں گے اس کا رجحان اور بڑھے گا. لاسٹلی کوئی پوائنٹ جب ایڈ کرنا چاہتے ہو حاشر؟ لاسٹ پوائنٹ یہی ہے کہ آپ اگر اسلام آباد میں کوئی ایک ٹریک مل جاتا ہے نا ہمیں, تو آپ خود دیکھیں گے کہ روڈس پہ یہ سب ختم ہو جائے گا. بالکل ٹھیک ہے, نہیں دیٹس ٹرو. ٹریک ہوگا تو چیزیں ویسی بڑی بہتر ہوتی ہیں. ابراہیم, اینی میسج فرام یور سائڈ؟
سیم بات حاشر والی پشاور میں ٹریک چاہیے بھائی کو؟ پشاور میں نہیں، دیکھیں لاہور اب کراچی سے بہت دور پڑتا ہے، لیکن پشاور سے ہم کر لیتے ہیں، ہم گاڑیاں لے جاتے ہیں. لیکن اگر ایک مین پوائنٹ کیپٹل ہے ہمارا اسلام آباد، ادھر ایک ٹریک ہو تو کافی، اور اس میں مطلب میرے حساب سے دس از سچ این امیزنگ اسپورٹ، اور ہر لڑکے کو اس چیز کا شوق ہے. اگر ایک پلیٹ فارم ہمیں گورنمنٹ پرووائڈ کر دے تو پاکستان کا نام بہت آگے جائے گا. اس میں کوئی ایسوسیشنز بھی ہے؟ آئی مین جس طرح ہم دیکھتے ہیں نا کہ فیڈریشنز ہوتی ہیں فار دیٹ میٹر ہر اسپورٹس کے، جس کا نام لیا ابھی ابراہیم نے، جو ہمارے انٹرنیشنل ڈرفٹرز ہیں، انہوں نے خود فیڈریشن ایک بنائی ہے پاکستان ڈرفٹ فیڈریشن کے نام سے. ٹھیک ہے. اور وہ ہمیں FIA سرٹیفائڈ لائسنس بھی دیکھیں تو ان کی ذمہ داری ہے نا کہ وہ اس پہ کام کریں پھر، یو نو دے شوڈ پچ سم تھنگ ٹو دی گورنمنٹ. وہ ہمیں لائسنس پرائیویٹ پارٹیز پرووائڈ کر رہے ہیں FIA سرٹیفائڈ. تو اگر ہم لوگ اسٹریٹ آفٹر لائک ہمیں لائسنس مل جاتے ہیں، تو اگر ہم اسٹریٹ ڈرفٹنگ کرتے ہیں یا ہماری کوئی ویڈیو پوسٹ ہوتی ہے ہمارے سوشل اکاؤنٹس پہ، تو وہ لائسنس بھی کینسل ہوتا ہے اینڈ وی آر ناٹ الاؤڈ ٹو ڈرفٹ آن ٹریکس اینی مور. تو وہ بڑا اسٹرکٹ ہے. یہ بہت اچھی بات ہے. دیکھیں آپ نے خود اپنے رولز بڑے کلیئر رکھے ہوئے ہیں. دیٹس ویری نائس جی. اینڈ دیر از سیم فار ایوری ون، نو فیوریٹزم، نو اینی تھنگ. یہ ضروری بھی ہے، ہر کھیل میں ضروری ہے. تب یہ میرٹ جو ہے وہ برقرار رہتا ہے. ہاشم بہت شکریہ، ابراہیم بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین بڑھیں گے ایک بریک کی جانب. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. رائزنگ پاکستان میں ایک بار پھر کہتے ہیں خوش آمدید. جس طرح اس پروگرام کے آغاز میں ہم نے ذکر کیا تھا ویکینڈ کا، اس کی ہیپننگ کا، تو ایسے میں ایک اور چیز اس کی بہت زیادہ بات مسلسل ہو رہی ہے، وہ ہے سول ایوارڈ سے متعلق. پاکستان کے مختلف ڈومینز میں جس طریقے سے کام کیا لوگوں نے، وہ چاہے اسپورٹس کا میدان ہو، وہ چاہے سائنس کا میدان ہو، وہ ایجوکیشن کا میدان ہو، وہ آرٹس کا میدان ہو، تمغہ امتیاز، ستارہ امتیاز، ہلال امتیاز، ہمارے پاکستان کے وہ لوگ جنہوں نے اپنی اپنی ڈومین میں بہت زبردست کام یعنی گراں قدر خدمات سر انجام دیں. ان میں سے ایک ایسی شخصیت آج ہمارے درمیان موجود ہیں. پہلے بھی ہم ان کو ہوسٹ کر چکے ہیں، اب چونکہ ان کو تمغہ امتیاز سے نوازا گیا ماشاءاللہ پریزنٹ ہاؤس میں، اور اپنے اس کھیل میں، اپنے اس ڈومین میں ہی از دا فرسٹ ون جن کو یہ ملا ہے. ہم بات کریں محسن نواز صاحب کی، F کلاس لانگ رینج شوٹر محسن نواز جن کو تمغہ امتیاز ملا. ملاقات کرائیں گے، گپ شپ ہوگی، بٹ لیٹس ٹیک یو ٹو دا پریزنٹ ہاؤس جس وقت ان کو یہ ایوارڈ دیا جا رہا تھا. جناب محسن نواز، جناب محسن نواز ایک ممتاز پاکستانی لانگ رینج شوٹر ہے. آپ کا کریئر مسلسل عمدہ کارکردگی اور فنی مہارت کی روشن مثال ہے. آپ نے سیکنڈ F کلاس لانگ رینج چیمپئن شپ 2024 اور تھرڈ F کلاس چیمپئن شپ 2025 میں نمایاں کامیابیاں حاصل کر کے بے شمار تمغے جیتے. اس سے قبل پارا سینٹرل میٹ 2022 میں طلائی تمغہ جیتا. کھیل نشانہ بازی کے شعبے میں آپ کی گراں قدر خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے جناب محسن نواز کو تمغہ امتیاز کا اعزاز عطا کیا ہے. کیا بات ہے، زبردست جی. تو ایک بار پھر مبارکباد اور ویلکم کرتے ہیں محسن نواز صاحب کو. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کنگریچولیشنز. آئی ایم مور انٹرسٹڈ ہے جو آخر میں نا آپ اور زرداری صاحب کے درمیان کوئی کنورسیشن ہوئی تھی. نارملی کنورسیشن نہیں ہو رہی تھی، بس ہم دیکھتے ہیں کہ بس جاتے ہیں تمغہ ملتا آ جاتے ہیں. ہاں، تو کنورسیشن کیا تھی؟ جب وہ ایوارڈ وصول کر رہے تھے تو انہوں نے پوچھا کہ بھی آپ یہ جیسے کیونکہ آپ کے پاس ٹوٹل آئی گیس 10 سے 15 سیکنڈ ہوتے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ آپ یہ شوٹنگ سپورٹس کہاں سے سٹارٹ کیے؟ تو میں نے کہا سر بس یہ ہنٹنگ سے. تو انہوں نے کہا شکار کا شوق رکھتے ہو؟ میں نے کہا جی شکار کا بھی شوق رکھتے ہیں. تو اٹ واز اے شارٹ کنورسیشن. اوکے، تو یہ بڑی ویسے ایک انٹرسٹنگ بات ہے کہ انٹرسٹنگ اسپورٹس جب ہوتا ہے تو اوبیسلی ہر کسی کو ہوتا ہے نا کہ سوال بہت زیادہ ہوتے ہیں. سوال بہت زیادہ ہوتے ہیں اوور آل. محسن، کیا یہ زندگی کا گول تھا؟ لائک سوچا تھا کبھی کہ اچھا میں نے ریپرزینٹ کرنا ہے پاکستان کو ہر جگہ، اینڈ پروفیشنلی آپ نے کافی کمپٹیشنس اوبیسلی آپ نے ون بھی کیے ہیں، بٹ کیا یہ گول تھا؟ سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ کسی بھی اسپورٹس مین کا جو گول ہے نا، اس کی وہ کیپیبلٹی اور پوٹینشیل کے اوپر ہے. اٹس ناٹ اباؤٹ دا شوٹنگ اسپورٹس، اٹ کین بی اینی اسپورٹس. کہ آپ نے یہ دیکھنا ہوتا ہے
کہ آپ کی اپنی کیپیبلٹی اور پوٹینشیل کیا ہے, آپ اس کو گیج کیسے کریں. اور دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ از کہ آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ نیشنل لیول پہ کیا پرفارم کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, اور پھر انٹرنیشنلی جا کے, جیسے کہ ایک ورلڈ وائڈ پریکٹس ہے, اگر آپ کسی بھی انٹرنیشنل میچ کی تیاری کرنا چاہتے ہیں, آپ نے دیکھنا ہے کہ اس انٹرنیشنل گراؤنڈ میں منیمم سکور لوگ کیا اچیو کر رہے ہیں. تو آپ نے اس کا 80 سے 90% اپنے ہوم گراؤنڈ میں اچیو کرنا ہے. اوکے, اس کے بعد اگر آپ وہ اچیو کر رہے ہیں تو پھر آپ جا کے, ظاہری بات ہے اب تو نیشنلی آپ اپنے ملک میں پارٹیسپیٹ کریں, وہاں 10 سے 15 ملک ہوں گے جہاں پہ آپ نے کمپیٹ کرنا ہے. وہاں ورلڈ چیمپئنس جتنے بھی ٹاپ چیمپئنس ہیں ان میں کمپیٹ کرنا ہے. تو دیٹ از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ از کہ آپ نے انٹرنیشنل گراؤنڈ میں جا کے آپ کیا پرفارمنس دیتے ہیں. اوکے محسن, سیلیبریٹ کس طرح کیا, اسپیشلی فیملی کا کیا رسپانس تھا اوور آل؟ اس میں جی سب سے جو چیز میں سمجھتا ہوں کہ اللہ کا بڑا کرم ہے, اللہ کا بڑا شکر ہے. بے شک, آپ کی اتنی محنت کو جب اسٹیٹ ریکگنائز کرتے, جیسے گورنمنٹ آف پاکستان نے اس کھیل کو ریکگنائز کیا, شوٹنگ سپورٹس کو جو ہے وہ سراہا, یہ ایوارڈ کو. یہ ایوارڈ صرف محسن نواز کا نہیں ہے, یہ ایوارڈ ہر اس انڈیویجول کا ہے جو یہ شوق رکھتا ہے. جیسے کہ پاکستان میں اٹس اے ویری کامن پریکٹس کہ لوگ ویپن کے کلیکٹر ہیں, ویپنز کے شوقین ہیں, بالکل, اور یہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جدھر لوگ اگر سمجھتے ہیں کہ ان میں اگر کوئی پوٹینشیل ہے تو اٹس اے اوپن پلیٹ فارم. اور اس میں میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب کا, ہمارے پیٹرن ان چیف ہیں, اور پاکستان لانگ رینج رائفل ایسوسی ایشن کے پریزیڈنٹ سر احسن گلریز, جنہوں نے ہمیں یہ سارا پلیٹ فارم پرووائڈ کیا, ہمیں یہ فیسلٹی پرووائڈ کی. اور سر احسن گلریز کے انڈر سپرویژن ہم نے انٹرنیشنل میچز کے لیے تیاری کی اور وہاں جا کے پرفارمنس دی ورلڈ سٹیج کے اوپر جا کے, اور ملک کا نام روشن کیا ایز اے ٹیم اور ایز اے انڈیویجول. اس کے ویسے تواتر سے ایونٹس ہو رہے ہوتے ہیں پاکستان میں جی ہمارے 3 سے 4 بڑے ایونٹ ہیں, اوکے, اور اب اس کی ایک فیڈریشن بن چکی ہے. اوکے, جیسے میں نے پہلے ذکر کیا, پہلے تو اس چیز کا کوئی سیٹ اپ تھا نہیں. ناؤ دس اسپورٹس از ریکگنائزڈ ان پاکستان. بالکل ٹھیک ہے. اور اب یہ ہے کہ 2021 میں ہمارا یہ سارا سیٹ اپ بنا, اور اس کا نام جیسے میں نے آپ کو پاکستان لانگ رینج رائفل ایسوسی ایشن. بالکل ٹھیک. اور پاکستان PLRA از کنسسٹنٹلی آن پوڈیم فرام لاسٹ 3 ایئرس. 2023 میں ہم نے آئی گیس 20 ملکوں میں ہم نے گولڈ میڈل جیتا, اوکے, جو کہ پاکستان کی تاریخ کی بہت بڑی اچیومنٹ ہے. بے شک, کہ آپ 20 ملکوں میں کریں. اس کے علاوہ پھر ہمارے کوئی 15 سے 20 انڈیویجول میڈلز ہیں. یہ بھی انڈیویجول میڈل آپ ورلڈ چیمپئنس کے دوران جو کہ دنیا کے ٹاپ ایتھلیٹس ہیں ان میں آپ جیت رہے ہیں. اور اس کے ہمارے 4 میچز ہوتے ہیں. یہ نیشنل لیول پہ چاروں صوبوں سے لوگ پارٹیسپیٹ کرتے ہیں, اور دا بیسٹ پارٹ از یہ اوپن ٹو پبلک ہے. I was about to ask this کہ ایک نارمل پرسیپشن یہ ہے کہ ایسے ایونٹس میں زیادہ تر فورسز کے لوگ موجود ہوتے ہیں, آفیسرز بھی, جوان بھی. سو آپ نے کہا اٹس اوپن فار ایوری ون, سول پارٹیسپیشن بھی اتنی ہی زیادہ ہے. سول پارٹیسپیشن اس میں بہت ہے, اوکے, اور اس میں کسی طرح کی کوئی ایسی ریسٹرکشن نہیں ہے. اگر آپ بھی چاہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ آپ اچھا شوٹ کرتے ہیں, میں نہیں سمجھتا, تو انہوں نے پوٹینشیل دیکھ لیا ہے آپ کے میں, یو شوڈ ٹرائی. آئی مین ٹرائی کرنے میں کوئی حرج نہیں. زیروئنگ کا وہ مجھ سے اتنی مشکل سے ہوتی ہے, تو سو پریکٹس میکس اے مین پرفیکٹ. ہاں ٹھیک ہے, فائن. اب اس میں آپ کو ایک اور چیز بتانا چاہوں گا کہ اکثر جو ینگسٹرز کی کمپلین ہوتی ہے کہ جی ہمیں اپرچونٹی نہیں ملتی. اب آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان سپورٹس بورڈ نے یہ انیشیٹو لیا ٹیلنٹ ہنٹ کا. صحیح. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ میں کوئی ٹیلنٹ ہے, آپ اپنا نیشنل ٹیلنٹ آپ سپورٹس بورڈ کو ویڈیو بھیجیں, ان کو اپنی پرفارمنس دکھائیں. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ اتنے کیپیبل ہیں تو نیشنل لیول پہ آ کے اس کو پرفارمنس دیں, اور پھر انٹرنیشنلی جا کے پاکستان کا نام روشن کریں. سیم گوز فار شوٹنگ سپورٹس, کہ لوگوں کو ہوتا ہے کہ جی یہ صرف شاید فورسز کے لوگ کرتے ہیں. سویلینس کے لیے اٹس اوپن. اگر ڈپینڈ کرتا ہے کوئی بھی کھیل ہے, آپ نے جب کھیلنا ہے, ظاہری بات ہے آپ میں ایٹ لیسٹ منیمم جو تھریش ہولڈ ہے وہ تو ہونا چاہیے کہ آپ اپنے ملک میں تو جیتیں. آپ اس کے بعد جب اپنے ملک میں جیتیں گے تو انٹرنیشنلی جا کے پارٹیسپیٹ کریں گے. وہ تو ذرا اسٹیپ بائی اسٹیپ اوپر جائیں گے نا, ایسا ہو نہیں سکتا. یہ بڑی اچھی آپ نے بات کی محسن. ہمارے ایک بڑا مسئلہ ہے کہ ہم کرٹیسزم
کر رہے ہوتے ہیں, ایک تو میں اس پہ ضرور آپ سے کامنٹ لوں گا, لیکن ایک بات اور بھی, جو اپرچونیٹیز نہیں ہیں, ہر بندہ سمجھتا ہے کہ جی میرے میں تو ٹیلنٹ تو بہت زیادہ ہے, ہوتا ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا نہیں ہوتا, بٹ پروف کرنا ہوتا ہے. بڑا اچھا کر کے دیکھیں, آپ پروف کریں گے تو آگے جائیں گے اور کسی ایونٹ پہ جائیں گے. یہ آپ نے بھی لوگوں میں چیز دیکھی اس کھیل کو لے کے, باقی کھیلوں کو لے کے, کہ لوگ کہتے جی میری سلیکشن نہیں ہوئی جی, سفارش چل گئی تھی, حالانکہ مسئلہ کہیں اور بھی ہوتا ہے. سفارش سپورٹس میں ایسے نہیں ہوتا. یہ ایک فرینکلی اسپیکنگ ایک لیم ایکسکیوز ہے کہ آپ کسی بھی جگہ پہ جب آپ کو سلیکشن نہ ہو یا نہ کریں تو آپ یہ ایکسکیوز کلیم کر سکتے ہیں. اٹس فیکٹ. اگر آپ سمجھتے ہیں آپ میں پوٹینشیل ہے, وہ تو چیز پبلکلی لوگوں کو نظر آ جاتی ہے. نظر آ جائے گی. صحیح بات. اگر لیٹس سپوز اگر مجھے ایوارڈ ملا ہے تو اٹس بین آلموسٹ 20 ایئرز. آپ اس چیز کو گوگل کر کے جب محسن نواز کی اچیومنٹس, نمبر آف اچیومنٹس دیکھیں گے, وہاں سے پتہ لگ جائے گا کہ یہ ایوارڈ کس بنیاد پہ ملا, کس بیس پہ ملا, کتنی نمبر آف انٹرنیشنل اچیومنٹس ہیں, کتنی اچیومنٹس نیشنل لیول پہ ساری کھیلی ہیں. جہاں تک آئی بات کرٹیسزم کی, اٹس ویری نیچرل فار اے ہیومن. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اٹس ناٹ اباؤٹ دا شوٹنگ سپورٹس. کسی بھی سپورٹس کو لے کے آپ اس میں آپ کو, اب اگر آپ مجھے دیکھیں تو فرینکلی اسپیکنگ کہ آپ جو میری پوٹینشیل دیکھ رہے ہیں 60% ہے, 40% آپ کو سپورٹس پالیٹکس کو بھی ہینڈل کرنا پڑتا ہے. اور وہ یہ بھی تو دیکھیں ٹیلنٹ ہے نا. اور ہاں, اور یہ سپورٹس پالیٹکس آپ کو کوئی ادارہ نہیں دے رہا ہوتا, آپ کو اپنی ہی کمیونٹی دے رہی ہوتی ہے. یہ چیز وہ لوگ ہیں جن لوگوں نے خود کبھی کچھ اچیو نہیں کیا, ٹھیک ہے, کبھی بھی اچیور کرٹیسائز نہیں کرے گا, لوزر جو ہے وہ کرٹیسائز کرے گا. صحیح بات ہے. یہ چیز آپ سب سے کامن پریکٹس دیکھیں گے. کیونکہ جو چیز آپ کے پاس نہیں ہوتی, زیادہ تر آپ اسی میں انسیکیور ہونا شروع ہو جاتے ہیں نا, آپ دوسروں کو بھی کہنا شروع کر دیتے ہیں اچھا اس نے تو فلانے طریقے سے لیا ہوگا, یا ہماری فیلڈ کے, ہم ذرا اس پہ ایک بات بھی کریں گے. اور ہم نے ایک دفعہ سوچا بھی تھا کہ ہم نے اس حوالے سے ہم ایک سیگمنٹ بھی کریں آگے, بیکاز آبویسلی ہم نے بھی بہت سارے لوگوں کو دیکھا کہ جس فیلڈ میں آپ آگے نہیں بڑھ پا رہے ہوتے, آپ کریکٹر اسیسینیشن شروع کر دیتے ہیں فیمیلز کے پرسپیکٹیو سے, اور سفارش جو ہے وہ آپ مردوں کے لیے یہ ایک ہی حربہ ہوتا ہے. اچھا, شاید اس لیے بھی ہماری یوتھ کمپلین کرتی ہے کہ کھیل مہنگے ہیں. اب کافی جتنے بھی کھیلوں کی بات کریں, پیسے انوالوڈ ہیں کہیں نہ کہیں, بیکاز آبویسلی اسٹارٹ تو آپ کو کرنا ہے نا, تو شاید وہ ڈپرائیوڈ ہیں اور پھر آبویسلی اسی وجہ سے فرسٹریٹڈ ہیں, اور یہ فرسٹریشن پھر اس طرح سے نکلتی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جی کوئی بھی کھیل اگر آپ نے کھیلنا ہے, پہلے تو آپ لیٹ سپوز آپ نے ٹیبل ٹینس کھیلنا ہے, اس کے لیے آپ کو ٹیبل چاہیے, ریکٹ چاہیے, اور وہ آپ کھیل سکتے ہیں. شوٹنگ سپورٹس کے لیے آپ کو اپنا ایک ایکوپمنٹ چاہیے. جہاں تک فائنینشیل کنسرن ہے, اب آپ دیکھیں, جو کہ آپ اس چیز کو ڈیفینیٹلی ایگری کریں گے کہ پاکستان میں لوگ گاڑیوں میں, بائکس پہ جو ہے وہ کروڑوں اربوں روپیہ خرچتے ہیں. کیا یہ چیز کیا پیسوں سے نہیں آتی؟ صحیح بات ہے. جو لوگ کروڑوں روپیہ اس پہ خرچ سکتے ہیں وہ باقی کھیلوں پہ نہیں سپینڈ کرتے. ریزن کہ ان کو شاید ان چیزوں سے فیم چاہیے. دنیا کی ریکگنائزیشن جو ہے وہ ان چیزوں سے نہیں ہو سکتی. وہ آپ کی سپورٹس کی, کوئی بھی ملک کی, جب ہم یہ ہمارے اولمپک میں ارشد ندیم نے جو پرفارمنس دی ہے, آپ کی ملک کا امیج گلوبلی جس طریقے سے گرو کیا ہے, اور جو ایک چیز لوگوں نے کہا ہے, لوگ آپ کو پہچاننا شروع ہو گئے جسٹ فار شیئرنگ, تو یہ چیز بڑی امپورٹنٹ ہے. تو یہ جہاں تک فائنینشیل کنسرن ہے, اٹس ناٹ اباؤٹ کہ یہ کوئی مہنگا یا سستا ہے. لوگ باقی چیزوں پہ انویسٹ نہیں کرتے, لوگ اس کو پرائورٹائز نہیں کرتے. اور جہاں تک یہ سمجھتے ہیں کہ جی ملے گا کیا, آپ کو کوئی مہنگی گاڑی لے کے یا کوئی ایسی چیز لے کے کیا ملتا ہے, کیا وہ ایک وہ جو اگر چلیں فار ایگزامپل آپ کا شوق ہے مہنگی گاڑی یا اچھی گاڑی یا کوئی اسپیسیفک ماڈل کی گاڑی, وہ لے کے آپ کو جو ایک خوشی ملے گی, وہ آپ کو اگر اس کھیل سے شوق ہوگا تو وہ خوشی ملے گی. وہ آپ کا ہیپی ہارمون ریلیز ہونا ہے ہر اس چیز سے جس کا شوق آپ رکھتے ہیں. کیا ہمارے پاس اب آئی تھنک دیکھیں فورسز کی میں بات کروں تو ڈفرینٹ جگہوں پر ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں پر ایسے کلبز موجود ہوتے ہیں جہاں پہ سول جاتے ہیں, پریکٹس بھی کرتے ہیں, ایونٹس میں پارٹیسپیٹ بھی کرتے ہیں. تو آئی تھنک یہ جو انفراسٹرکچر کی بات ہے وہ بھی ایک کمپلین نہیں بنتی, بیکاز وی ڈو ہیو دیٹ انفراسٹرکچر, ازنٹ اٹ. ہمارے پاس اس ٹائم جو ہے جی وہ جیلم میں جو بھی رینجز ہیں وہ اوپن ٹو پبلک ہے. آپ رجسٹر کروائیں, صحیح, اور ممبر بنیں اور آ کے کھیلیں. اگین آپ کتنے لوگ ہیں, اب جیسے ہمارے بھی سیٹ اپ میں جو پچھلے شاید 10 سال سے کھیل رہے ہوں گے اور انہوں نے ایک بھی میڈل نہیں جیتا. اب اگر وہ کمپلین کرتے ہیں کسی کو کہ یہ میڈل کیسے ہو گیا, تو وہ تو پبلک
परफॉर्मेंस है और एक अपेयरेंस है और आपकी कैपेबिलिटी और पोटेंशियल है. Yes. आप इसको तो नहीं कह सकते कि आपने किस तरीके से अचीव कर लिया. अगेन जैसे मैंने आपको बताया कि क्रिटिक एक नेचुरल इंसान का ना एक आदत है. जब कुछ नहीं होता तो क्रिटिक आप कर आई एम श्योर आपने फेस किया है फिर इस 100%. जिस बहुत वक्त ज़्यादा. ये अनाउंस हुआ था कि मिलना है उस वक्त से लेके अब जब आपको ये दिया गया है. ये हमेशा जैसे मैंने आपको बताया ना, जो लोग सिर्फ एक जिसको हम कहते हैं कि आप ऑन द लाइटर नोट स्पीकर कह लें, ठीक है, कि जस्ट वो बोलने का शौक रखते हैं, एज सच उन्होंने डिलीवर कुछ नहीं किया होता. आपको डिलीवर करना पड़ता है. परफॉर्मेंस नहीं है. परफॉर्मेंस नहीं है, ऑन ग्राउंड आपने अचीव क्या किया है और आप लोगों को कमेंट कर रहे हैं. ये चीज़ आपको सबसे ज़्यादा, इट्स नॉट अबाउट द स्पोर्ट्स, किसी भी डोमेन में. ये सब इस तरह सबीन ने भी कहा ना, ये हम सेगमेंट जरूर करेंगे इस पे, लेकिन वाकई मौसम में ये हुआ है इस दफ़ा. हर दफ़ा ये रादर हम देखते हैं हो रहा है चंद सालों से स्पेसिफिकली, और इसमें ज़्यादा जो टारगेट होते हैं वो ख़वातीन होती हैं. ज़्यादा टारगेट हमारे मीडिया इंडस्ट्री के लोग होते हैं या शोबिज़ इंडस्ट्री के लोग होते हैं कि जी इनको क्यों मिल गया. आपने बड़ा अच्छा कहा, वो चेक ही नहीं करते उनकी अचीवमेंट, उन्होंने क्या किया है, कैसे पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया है, कौन कौन से प्रोजेक्ट्स किए होते हैं, उस पर बात नहीं करते. जस्ट बिकॉज कि उनको मिला है उस पर क्रिटिसिज्म करते हैं. इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है, मैं आपको एक जनरल से एक चीज़ जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन नॉलेज बता देता हूँ. आप ये देखें कि कोई भी इंसान जो है जिसका लाइफस्टाइल ही एक्टिव नहीं है, जिसका एक चीप डोपामाइन के ऊपर, एक स्क्रोलिंग के ऊपर और रील्स के ऊपर सारा टाइम गुजरता है, उसने ग्राउंड एक्टिविटी या ओवरऑल क्या परफॉर्मेंस देनी है. सही बात. स्पोर्ट्समैन की लाइफ ये नहीं होती. हम लोग इन चीज़ों को कभी भी, अगर लेट्स सपोज स्क्रीन टाइम ज़्यादा हो जाता है, आपकी कॉग्निटिव हेल्थ ओवरऑल ये चीज़ें बड़ी इफेक्ट हो जाती हैं. तो फिर आपने ऑन ग्राउंड आपने जब परफॉर्मेंस देनी है, अब जैसे कि ये आजकल जस्ट फॉर शेयरिंग बता रहा हूँ कि यंगस्टर्स जो हैं, यंगस्टर्स के लिए जो आजकल लोगों की हेल्थ इतनी इफ़ेक्ट हो रही है, मैं आप उनको ये मैसेज भी देना चाहूँगा कि आप इस चीज़ को पढ़ना शुरू कर दें, अपनी बॉडी इन्फ्लेमेशन के ऊपर काम करना शुरू कर दें. आपकी एक तो जनरल एयर क्वालिटी है जो हम ये अभी फील कर रहे हैं, एक टॉक्सिसिटी है जो आप इंड्यूस कर रहे हैं, वेपिंग पार्टीज, शीशा कल्चर. अब आपकी बॉडी इन्फ्लेमेशन कितनी इस चीज़ से इफेक्ट हो रही है, आपको इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं है. जब आप बॉडी को खुद टॉक्सिक बना के क्लेम आप कर रहे हैं एयर क्वालिटी के ऊपर कि एयर क्वालिटी ठीक नहीं है, जो आप बॉडी को खुद टॉक्सिक कर रहे हैं उसका जवाब किसने देना. सही बात है. और ये वाकई ऐसा हो रहा है और हेल्थ वाकई हम सबकी मुतासर हो रही है. समहाउ हम उसका ख्याल नहीं रख रहे. मुस्तफा, जब आपके कैरियर की हम बात करते हैं, माशाल्लाह 2 दहाइयों पर मुश्तमिल कैरियर है, लॉन्ग वे टू गो एज वेल. मुश्किल तरीन लम्हा कौन सा था? व्हाट वाज द मोस्ट डिफ़िकल्ट इवेंट जो कि आपके माइंड में फ़ौरन से आता है? स्पोर्ट्समैन के लिए जो मुश्किल चीज़ होती है ना, शुरू में मैंने आई डन माई मास्टर इन स्पोर्ट्स साइकोलॉजी माशाल्लाह, और अभी मैंने 2 साल पहले मुकम्मल किया. ओके. मुझे खुद बहुत टफ टाइम मिलता था ओके. कि जब कोई चीज़ आप परफॉर्मेंस दे रहे हैं तो जब आपको क्रिटिक मिलती है, आपने उस क्रिटिक को हैंडल कैसे करना है. ज़ाहिरी बात है, आपको कोई टॉन्ट करता है या क्रिटिक करता है, कोई भी एक नॉर्मल इंसान है उसको ऐसे इस तरह वो फील करता है. कई लोग बड़े फ्रेजाइल सेंसिटिव होते हैं, उसको लेके वो उस चीज़ को, क्रिटिक को लेके डिप्रेशन में चले जाते हैं, एंजाइटी में चले जाएंगे, इसने मुझे बात ही क्यों कर दी है या ऐसे. वहाँ से आई फील लाइक कि इसको मैं कैसे वैल्यू ऐड कर सकता हूँ. मैंने अब ये जब व्हेन आई हैव डन माय मास्टर्स तो मुझे खुद सीखने को मिला कि आपने क्रिटिक को हैंडल कैसे करना है. तो जब इन चीज़ों पे आप बावर हो जाते हैं, आपकी अथॉरिटी आ जाती है, फिर आपकी साइकोलॉजिकल वेलबींग को कोई बंदा डिस्ट्रॉय नहीं कर सकता. लोगों का तो काम है क्रिटिक करना, उन्होंने करनी. आपने अपने लाइफ गोल्स को और अपनी बाकी चीज़ों को देखना है कि आपने, आपका अल्टीमेट गोल क्या है, आपने वो अचीव करना है. अगर आप लोगों को एड्रेस करने लग जाएंगे तो फिर तो आप अपना लाइफ गोल नहीं अचीव कर सकते. तो ये चीज़ जो जहाँ तक मुश्किलात की बात है, वो जैसे मैंने ऑलरेडी आपसे जिक्र किया कि हमें रेंजेस की अवेलेबिलिटी नहीं होती थी, और ये PLRA ने सारी चीज़ों को मैनेज किया. और अगेन थैंक यू सर, जो हमारे जो पैटर्न एंड चीफ हैं, प्रेसिडेंट हैं, सारी इन लोगों ने मैनेज किया. और अब इट्स ओपन प्लेटफॉर्म, और अब जो भी आने वाले टाइम में इस खेल को शौक़ रखता है, खेलना चाहता है, आए खेले और परफॉर्मेंस दे और पाकिस्तान का नाम रोशन करे. अच्छा, और देखें आपने, आप जैसे और बहुत लोगों ने, देखें आप लोग स्टेप लेते हैं ना एक तरह से, एक तो स्टीरियोटाइप्स ब्रेक करते हैं, बिकॉज अक्सर स्पोर्ट्स को तो स्पोर्ट्स समझा ही नहीं जाता था ना. एक तो तरह अच्छा मैं ये करता हूँ तो पूछा जाता था अच्छा प्रोफेशनली क्या करते हो.
اب جو ہے یہ ایک پرسیپشن چینج ہوتا ہمیں دکھائی دے رہا ہے. ایٹ دا سیم ٹائم ینگسٹرس کے لیے اب راہیں ہموار ہو گئی ہیں, وچ از ویری امپورٹنٹ. جو ہم یہی بات کرتے تھے نا کہ کس طریقے سے یوتھ کے لیے پلیٹ فارم پرووائڈ کرنا ہے, تو جو آلریڈی چیمپئنس ہیں وہ باقی لوگوں کے لیے اب راہیں ہموار کر رہے ہیں, ان کو راستہ دکھا رہے ہیں کہ یہ فیسلٹیز موجود ہیں, آپ صرف آئیں پرفارم کریں. صرف یہ نہ سوچیں کہ ہمارا, کیونکہ ہمارا ایک موسم مائنڈ سیٹ بھی بہت زیادہ ہے کہ ہم نے اگر چلے بھی گئے, ٹرائل دے بھی دیا تو کون سے سلیکٹ ہو جائیں گے. یہ بھی ایک مائنڈ سیٹ ہے جس میں جو پہلا سٹیپ ہے وہ بھی نہیں لیا جاتا. آخر میں ہم ضرور چاہیں گے کہ ایسے ینگسٹرس کو جن کے اندر پوٹینشیل ہے, دے آر ویری ٹیلنٹڈ, بٹ مسئلہ یہیں پہ آتا ہے کہ فرسٹ سٹیپ نہیں لے پا رہے ہوتے, کسی نہ کسی وجہ سے نا وہ تھاٹس ان کو ہولڈ بیک کر رہی ہوتی ہیں. ان کو کیا میسج دیں گے کہ وہ موٹیویٹ ہوں؟ اس میں سب سے پہلی چیز, جیسے میں نے ذکر کیا کہ پہلے تو آپ اپنے پوٹینشیل کو سم ٹائم اوور ایسٹیمیٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں, کہ آپ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ میں یہ بہت کوئی الٹیمیٹ پرفارمنس دے رہا ہوں. آپ نے پہلے گیج کرنا ہے کہ آلریڈی آپ کے ہی ملک میں یہ چیز جو آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ پوٹینشیل کیپیبلٹی ہے وہ کس لیول پہ ڈیلیور ہو رہی ہے. بالکل صحیح بات. اور اس میں سب سے جو اہم بات ہے, وی آر بلیسڈ, جس طرح پاکستان سپورٹس بورڈ کا سارا سیٹ اپ ہے, یہ ایک ایسا سمندر ہے, اٹس جسٹ لائک کہ اگر آپ نے کسی جگہ کسی ادارے میں پڑھنے جانا ہے, کوئی ڈگری لینی ہے, کیا ادارہ گھر پہ چل کے آئے گا یا آپ نے ادارے کے پاس جانا ہے؟ obviously the second thing. تو اس لیے ایک سیٹ اپ موجود ہے. آپ اب جیسے ٹیلنٹ ہٹ کا یہ آ گیا ہے تو آپ کے پاس ایک اوپن پلیٹ فارم ہے. اب کوئی بندہ اگر ایسے سمجھتا ہے کہ کوئی ادارہ آپ کے پاس آپ کے بیڈ روم میں جا کے آپ کا آڈیشن لے لے, یہ تو پاسبل نہیں ہے. آپ کو جا کے ان چیزوں کو مینیج کرنا ہے اور آپ جائیں. اور جیسے میں ہمیشہ سے, جیسے میں نے پہلے ذکر کیا ہے, اپنے لائف سٹائل کو ایکٹیو کریں, اسکرین ٹائم سے دور ہو جائیں. ویری ٹرو. دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ, آپ کی کوگنیٹو ہیلتھ, اٹینشن اسپیم. اب تو لوگوں کو نمبر نہیں یاد رہتے, کتاب پڑھ کے کیا یاد رہنی ہے, نام بھول جاتے ہیں. بڑے قریبی رشتوں کے بڑا مشکل ہوتا جا رہا ہے. کبھی کبھی جو دوائی کھانی ہوتی ہے اس کا نام بھی بھول جاتے ہیں, تو بڑے ایشوز ہیں. بڑا دوست آپ نے کہا اسکرین ٹائم ویسے ہی لمٹ کرنا چاہیے, فوکس کریں. اور جس چیز میں آپ کو لگتا ہے نا کہ آپ نے جانا ہے کہ اس میں واقعی آپ بڑا اچھا کہا کہ آپ اپنے آپ کو اوور اسٹیمیٹ بھی نہ کریں, بی ریئلسٹک, اور پھر اس کو آپ اور پروو کریں تاکہ آپ اور بہتر طور پہ آگے بڑھ سکیں. محسن, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس. گریٹ ٹو ہیو یو. ہم ایک بریک کی طرف بڑھیں گے, بریک سے واپس آئیں گے. رہیے ہمارے ساتھ. یہ ہے رائزنگ پاکستان. ویلکم بیک. رائزنگ پاکستان میں ایک بار پھر کہتے ہیں خوش آمدید. ابھی ہمیں پروگرام کے اس حصے میں ایک ممتاز شاعرہ نے جوائن کیا ہے, جن کی غزل گوئی جدید اردو شاعری میں ممتاز حیثیت بلکہ دل نشین حیثیت رکھتی ہے. ان کا جو شعری مجموعہ ہے آج اس کی تقریب پذیرائی بھی ہے اسلام آباد میں. ویسے ان کا وہ لاہور سے آئی ہیں اسپیشلی فار دس, تو ہم نے سوچا کہ تھوڑا وقت ہم ان سے لے لیتے ہیں اور اس پر بات بھی کر لیتے ہیں. عمر بھر کی بات, یہ ہے اس کا عنوان جس پر ان کا یہ شعری مجموعہ ہے. تھوڑی بات ہم اس پہ ضرور کریں گے, بٹ ادروائز بھی دا لو آف پوئٹری اس پہ بات کرنی ہے. کیا اے آئی نے پوئٹری کو امپیکٹ کریٹ ڈالا ہے, اس پہ بھی ہم ان سے رائے ضرور لیں گے. آج کی جنریشن وہ کس طرح سے کنیکٹ کرتی ہے, اس کے لحاظ سے شاعری کتنی بدل چکی ہے, تو آج اس حوالے سے بھی بات کریں گے. ایبسلیوٹلی. ادروائز بطور کلیکٹر کسٹم وہ لاہور میں خدمات سر انجام دے رہی ہیں. لیٹس ویلکم سائمہ آفتاب صاحب. السلام علیکم جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ میڈم؟ الحمدللہ, آپ لوگ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ. عمر بھر کی بات بڑا ہی جامع سا موضوع ہے یہ, جس پہ آپ نے شعری مجموعہ پورا جو آپ نے آج آپ کی تقریب پذیرائی ہوگی. واٹس دا آئیڈیا بیہائنڈ دس؟ میری کتاب کی تقریب رونمائی تو لاہور میں ہوئی تھی, وہ میں نے خود ہوسٹ کی ہے, لیکن تقریب پذیرائی آج اسلام آباد میں شیڈیول ہے. عمر بھر کی بات میرے ہی ایک مصرے سے اس کا ٹائٹل لیا تھا, کیونکہ میری یہ خواہش تھی کہ میری ہی کسی مصرے سے میری کتاب کا ٹائٹل نکلے. تو ایک شعر تھا جو بہت وائرل بھی ہوا کہ پہلے ہوتی ہے عمر بھر کی بات, بعد میں بات بھی نہیں ہوتی. تو وہاں سے یہ ٹائٹل جو ہے ہم نے پک اپ کیا. یہ دوبارہ مقرر جی, بہت خوب بہت خوب. پہلے ہوتی ہے عمر بھر کی بات, بعد میں بات بھی نہیں ہوتی. کمال. یہ میرے بیٹے نے, یہ وائرل ہونا بنتا ہے ایکچولی بہت زیادہ لوگ اس سے ریلیٹ کرتے ہیں, تو سم ہاؤ یہ بہت زیادہ وائرل ہوا. تو مجھے
वैसे भी दिल के करीब था ये, और मेरे बेटे ने फिर इस किताब का टाइटल डिज़ाइन किया है और उम्र भर की बात के हिसाब से उसको फिर उसने एडजस्ट किया। ओके अच्छा, ओवरऑल क्या, एक तो आपने बता दिया कि किस तरीके से आपने आइडिया कंसीव किया, जी, किस तरीके से लोग इसके साथ कनेक्ट कर सकते हैं, स्पेशली मैं यंग जनरेशन के परस्पेक्टिव बात करूँ, शायरी से ऑनेस्टली बड़े दूर हैं और शायद अपने लिहाज से वो चल रहे होते हैं, इंग्लिश पोइट्री आ गई है एंड यू नो समहाउ हमारी कोशिश ये है कि हम किसी तरीके से कनेक्टेड रखें बिकॉज लिटरेचर है और हमें किसी ना किसी तरीके से कनेक्शन बिल्ड रखना है हमारी जनरेशन का। कैसे वो इसको पढ़ें, किस तरह वो कनेक्ट कर सकते हैं? अब सोशल मीडिया ने बहुत सी आसानियाँ भी पैदा कर दी हैं कनेक्शन के सिलसिले में। मैं ज़ाती तौर पे जब मैंने दोबारा से मुशायरों और इन जगहों का रुख किया तो मुझे मालूम हुआ कि रील्स ख़ास तौर पे जो अब चलती हैं फेसबुक पे, इंस्टा पे, वहाँ पे बहुत से पोइट्स मौजूद हैं, टिकटॉक पे, और वो अपने शेर रिसाइट कर रहे हैं और यंग जनरेशन बहुत ज़्यादा तादाद में उससे कनेक्ट कर रही है। सो मीडियम चेंज हो गया है, यानी उस तरह से किताब पे शायद बच्चे नहीं उस तरह से पढ़ रहे, लेकिन ये है कि रील्स के थ्रू वो पोइट्री उन तक पहुँच रही है। दूसरा, पोइट्री के मौज़ूआत पे मैं बात करूँगी कि जिस तरह से आप कह रही हैं कि नई जनरेशन एक गैप पैदा हो जाएगा उनका लिटरेचर से या शायरी से या उर्दू से फॉर दैट मैटर, तो अगर आप गज़ल के और नज़्म के मौज़ूआत वो रखेंगे जो आज के ज़माने के मौज़ूआत हैं जिससे कि वो रिलेट कर पाएंगे, तो फिर यकीनन वो उसके साथ कनेक्टेड रहेंगे और हमारी शायरी अब उसी रुख पर रवां भी है। यानी कि शायर अपनी शायरी में उतने मुश्किल अल्फाज को इस्तेमाल नहीं कर रहे, रोज़मर्रा के वो तजर्बात जो कि यंग जनरेशन भी फेस कर रही है वो उसी के साथ उसी पे शेर कह रहे हैं। तो इस वजह से बच्चे बहुत ज़्यादा दोबारा भी मुझे लगता है कि राग़िब होते हैं। रेगुलरली मैं भी अटेंड करती हूँ और देख भी रही हूँ कि मुशायरे होते हैं कॉलेजेस में और लम्स में, मेडिकल कॉलेजेस में, तमाम अदर कॉलेजेस में, तो बच्चों की एक कसीर तादाद वहाँ मौजूद होती है और वो बड़ी खुशी से मुशायरों में पार्टिसिपेट अच्छा, वो आपने सोशल मीडिया वाली बात बड़ी अच्छी की, पिक्चर लगी हुई है, वीडियो है, पीछे पोइट्री चल रही है, सो उस तरह से भी वो एंजॉय करना। बट ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात ये भी है कि आपने टॉपिक्स भी रिलेटेबल रखने हैं, उस लिहाज से भी होता है। लेकिन टॉपिक्स पे हम नहीं आएंगे, हमें पता है किस तरह के टॉपिक्स आज की जनरेशन, इश्क मोहब्बत, और हम इस पर्सपेक्टिव से अगर बात करें तो वो है। लेकिन देन ऑब्वियसली जेन जी की एक अलग प्रेफरेंस है, हम मिलेनियल्स की अलग एक प्रेफरेंस। लेकिन शायरी बहुत से लोगों को जो है ना केटर फॉर कर रही है, यानी हर एज ग्रुप के लिए ना आई वुड से शायर भी हैं और अशार भी मौजूद हैं। बिल्कुल, रखला पहले कुछ सुन लेते हैं। बिल्कुल जी, क्यों नहीं, अगर सुनाए इसमें से कुछ। जी मैं आपको सुना देती हूँ। एक मेरी गज़ल है, वो निसाई मौज़ूआत पे है, तो पहले मैं वही सुना देती हूँ। ज़माने के चलन से बरसरे पैकार औरत हूँ, सो हर एक मरहले पर जब्र से दो चार औरत हूँ। गुनाहों में बहुत भी हो तो हिस्सा निस्फ है मेरा, सज़ाओं के लिए तन्हा मगर हकदार औरत हूँ। मेरे अंदर नुमू पाती हैं आने वाली नस्लें भी, खुदा के बाद मैं तख्लीक का किरदार औरत हूँ। वाह। और मुझे हर फैसले और उसकी कीमत का तायुन है, मैं अपनी जीत औरत हूँ, मैं अपनी हार औरत हूँ। मैं अपने भाइयों को ज़िंदगी के गुर सिखाती थी, मेरे अब्बू ये कहते थे कि मैं सरदार औरत हूँ। वाह, बहुत खूब, बहुत प्यारी। बाकी जिस तरीके से आपने इस मौजू पे लिखा है, बहुत खूब। ख़वातीन शौरा की तादाद पे थोड़ी सी हम ज़रूर बात करते हैं और उस पर आप कमेंट भी कीजिएगा कि मुशायरों में कैसे आप देख रहे हैं वुमेन पार्टिसिपेशन इन पोइट्री। वुमेन पार्टिसिपेशन मौज़ूआत पे तो बहुत है, पार्टिसिपेशन में कितनी है? जी बतदरीज अब बढ़ रही है तादाद, और ये बड़ा हौसला अफजा एक ट्रेंड है। पहले आप देखिए कि जब पाकिस्तान की शुरुआत हुई या उससे पहले इंडो पाकिस्तान जब कटा था, तो ख़वातीन की अक्का दुक्का कोई एक इस तरह से मिलती थी कि कभी किसी एक का नाम सामने आता था। और चूँकि गज़ल को कहते ही ख़वातीन से गुफ्तगू थे, तो उसमें फिर ख़वातीन होती नहीं थी और नॉर्मली वो मेल डोमिनेटेड एक एरिया था। लेकिन अदा जाफरी साहिबा से लेके परवीन शाकिर साहिबा से फहमीदा रियाज साहिबा, किश्वर नाहिद साहिबा, तो इन्होंने बहुत ज़्यादा आई वुड से कि रास्ता हमारे लिए हमवार किया।
اور اب خواتین کی ایک کثیر تعداد بڑے شہروں میں تو موجود ہے، مضافاتی شہروں میں بھی موجود ہے، اور پارٹیسپیشن بھی ہوتی ہے. یہ اگرچہ ضرور ہے بات کہ میلز کے مقابلے میں ان کی ریشیو کم ہے ابھی، لیکن یہ ہے کہ پھر بھی ایک تسلی بخش ریشیو آئی وڈ سے کہ ہے. اور خواتین نے اپنے آپ کو اس میدان میں بھی منوایا ہے، اور نسائی موضوعات پہ، انسانی موضوعات پہ بہت زیادہ میچور اور بہت زیادہ اچھی شاعری ہو رہی ہے. حمیدہ شاہین ایک بہت بڑا نام ہے لاہور سے، وہ بہت اچھی شاعرہ ہیں. اسلام آباد سے اور باقی جگہوں سے بھی بہت اچھی شاعرات جو ہیں وہ موجود ہیں، ہمارے لیے رول ماڈل ہیں. اور میرا یہ خیال ہے کہ اب خواتین کی نا ایک اچھی تعداد شاعری کی طرف آ رہی ہے. اچھا ویسے کیوں ریشو آپ کو کم کیوں لگتی ہے خواتین کی؟ کیا ریزنس ہیں اس میں بھی؟ شاید ان کو ایک وہ جو ٹائم چاہیے ہوتا ہے نا آئسولیشن کا جس میں آپ لکھتے ہیں، شاید وہ نہیں ملتا، اور اس کو پرسیو نہیں کر پا رہی شاعری کو ایز اے کریئر. ہاں جی، وہ میرا خیال ہے شاعری کو ایز اے کیریئر ماننے کے بارے میں بھی بڑی کنٹروورسیز ہیں، اور وہ میل اور فیمیل کے لیے اکٹھی ہیں، بیکاز نو بڈی، کئی شاعر جو ہیں وہ اس بات پہ لطف لیتے ہیں کہ جب وہ کہیں کہ میں شاعر ہوں تو لوگ پوچھتے ہیں کہ اچھا ہاں شاعر تو آپ ہیں لیکن کام کیا کرتے ہیں؟ تو وہ کافی اس پہ وہ مطلب دے آر امیوز نا کہ یہ اس کو کام نہیں سمجھا جاتا. تو کیریئر کے طور پہ تو اس کو بہت کم شعراء ہیں جو لے کر آگے چل رہے ہیں. لیکن خواتین کا یہی ہے، گھرداری میں کئی دفعہ گھریلو ذمہ داریوں کی وجہ سے کئی دفعہ اتنا ٹائم ڈیڈیکیٹ نہیں کر پا رہی ہوتی اپنے ورک کو پروجیکٹ کرنے کے لیے. وہی جو ایک چیلنجز عام مختلف شعبوں میں بھی خواتین کو درپیش ہیں، وہ یہاں پر بھی اسی طرح درپیش ہیں. اور چونکہ اس کو ایز اے کیریئر بھی اتنا تسلیم نہیں کیا جاتا، تو اس کو ایز اے ہابی یا ایز اے شوق لے کے چلنا ہوتا ہے. تو وہ پاکستان میں مجھے لگتا ہے ویسے بھی اب ہم لوگ ایک یہ بھی ایک تھوڑی سی فکر مندی کی بات ہے کہ ایز اے نیو جنریشن جین زی کی جیسے ہم بات کریں، ہابیز بہت کم ہیں ان بچوں کی. مطلب دے آر آل دا ٹائم، اگر ان کا کوئی اسپیئر ٹائم ہے تو دے آر آن دا سوشل میڈیا یا کچھ اور ہے. جیسے ابھی اسپورٹس والے بھی بات کر رہے تھے، تو وہ یہ ہے کہ ہابیز کو بھی بہت زیادہ اب کوئی انکریج نہیں کیا جاتا. پہلے کوئی نہ کوئی ہابی ہر ایک کی ہوتی تھی اور وہ اس کو پرسیو کرتے تھے. ہوتی تھیں اسپیشلی آرٹ سے ریلیٹڈ ہم دیکھتے تھے کہ پینٹنگ کرتے تھے لوگ. اب تو سوشل میڈیا کے علاوہ میوزک، انسٹرومنٹ پلینگ، یہ سب چیزیں جو ہیں بہت کم ہو گئیں. اسی وجہ سے پھر یہ شاعری میں بھی یہ پرابلم ہے خواتین کو کہ وہ اس طرح سے اس کو پرسیو کرنے میں کئی رکاوٹیں ہیں. اچھا، اور یہ بھی ایک چیز ہے آئی تھنک کہ ایز اے تھیراپی بھی خواتین شاید اس کو لیتی ہیں کہ لکھ لیا، پڑھ لیا، لیکن بالکل اٹس اے بگ کیتھارسس. اور یہ بڑا اچھا ہوتا ہے کہ آپ انکریج ہم اس چیز کو اس لیے بھی کریں گے کہ اپنے کام کو پروفیشنلی آگے لائیں. اگر آپ نے لکھا ہوا ہے کچھ، آپ کے پاس ڈرافٹ ہے، اس کو پراپر آپ پروفیشنلی ایک بک کی شکل دے سکتے ہیں اور اس کو آپ پبلش کر سکتے ہیں. تو یہ ایک بڑی اپرچونٹی ہے کیونکہ آپ نے لکھا تو ہے نا، کیوں نہ آپ دنیا کو بھی دکھائیں، دنیا کو سنائیں. سو یہ ایک بڑی اپرچونٹی بن سکتی ہے. بالکل ایسے. اور اگر آپ انٹریکٹ کریں گے تبھی آپ لرن کریں گے. اف یو ول گو ٹو دا سینئرس تو وہ آپ کو پوائنٹ آؤٹ کریں گے کہ اس طرح سے لکھا جاتا ہے، اس طرح سے مصرع باندھا جاتا ہے، یہ بحر ہے، یہ وزن ہے. مطلب اس کی ٹیکنیکلٹیز میں بھی اگر آپ غزل میں جاتے ہیں یا نظم میں بھی، تو اس کی کرافٹنگ پہ بھی بہت زیادہ جو ہے نا گائیڈنس انٹریکٹیو ہونے سے ملتی ہے چیزیں. جیسے ظاہر ہے کہ ایک میدان میں اگر آپ جائیں گے پھر ہی اس کے سارے رولز آپ کو معلوم ہوتے ہیں. شاعری تو دیکھیں کہتے ہیں نا کہ آمد ہوتی ہے. جی کسی وقت بھی آپ ڈرائیو کر رہے ہیں، آپ بیٹھے ہوئے ہیں کبھی کسی ایسے ماحول میں، ایک دم سے آپ کو آمد تو ہوتی ہے. لیکن کیا اس کے بعد وہ جو ٹیکنیکلٹیز کی بات آپ نے کی کہ وزن، کیونکہ بڑا امپورٹنٹ ہے اس کا فیکٹر نا کہ شعر وزن میں ہونا چاہیے. وہ آمد تو ہے لیکن اس میں پھر وزن برابر کرنے میں تھوڑا وقت تو بہرحال لگتا ہوگا. جی بالکل بالکل. اس کو جو آمد کی بات ہے وہ یہی ہے کہ جو آپ کا خیال ہے نا ایک چیز کو لے کر، ایک مصرے کو لے کر، ایک نظم کو لے کر، وہ تو آ جاتا ہے. مطلب وہ کسی بھی وقت آ سکتا ہے، اس کا کوئی وقت معین نہیں ہوتا. اور اکثر ایسا ہو بھی جاتا ہے، خاص طور پہ جو لوگ اور جابز کر رہے ہیں یا بزی ہیں، وہ خیال اگر آپ نے اس وقت کہیں ریکارڈ نہیں کیا تو پھر وہ اریز بھی ہو جاتا ہے اتنی ہی آسانی سے. کیا کہتے ہیں، گٹھان تو نہیں باندھ لیتی. ہاں جی، وہ غالب تو گرا باندھ لیا کرتے تھے، لیکن ہم اب یہ زیادہ جدید ہو گئے تو موبائل میں اس کو کہیں سٹور کر لیتے ہیں. گرا باندھنے کا طریقہ مختلف ہو گیا. بالکل ایسے ہی ہے. تو وہ بعد میں ظاہر ہے کہ اس کو جا کے آپ کو غور و خوض کر کے کسی وزن میں، کسی بحر میں، عموماً ویسے جو غزل کے شعراء ہیں نا ان کو کسی بحر میں ہی آمد ہوتی ہے، یعنی وہ پہلے سے ایک بحر طے شدہ ہوتی ہے. لیکن ظاہر ہے کہ پھر اس کو قافیہ ردیف کے ساتھ لے کر چلنا، اس خیال کو اور بن کر کرافٹ کر کے تھوڑا ایک غزل کی شکل دینا، وہ ایک تھوڑا ٹیکنیکل کام ہے. دیٹ نیڈس فوکس، دیٹ نیڈس ٹائم، اور اس کو بھی بڑا ڈیلیکیٹلی ہینڈل کرنا پڑتا ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ
बैठे और कहें कि आधे घंटे के अंदर मैं पूरी गज़ल लिख नहीं, ऐसा नहीं हो के सकता, उठूंगा, ये दिस इज़ नॉट पॉसिबल। कई दफ़ा हो जाती है 5 मिनट 5 में भी आप मिनट कर में, लेते हैं, हाँ। और कई दफ़ा 5 महीने में भी नहीं होती। सही सो बात है। इट्स रियली ट्रिकी। बिल्कुल, हम चाहेंगे कि अब आपकी हाँ, कुछ शायरी और हम अगर हम ज़्यादा से सुन ज़्यादा पाएं। सुने, जो आप अशार सुनाना मैं एक चाहें और हमें। गज़ल से आपको कुछ अशार सुना देती हूँ। हमेशा खैर रहे दिन हरे भरे जाएं, हमेशा खैर रहे दिन हरे भरे जाएं, हमारा काम दुआ है सो हम करे जाएं। हुजूर हुजराए दिल है ये कोई बाग नहीं, हुजूर हुजराए दिल है ये कोई बाग नहीं, कहाँ टहलने निकल आए हैं अरे जाएं। पहुँचने वाला है वारिस यहाँ का मुद्दत बाद, सजाई जाए हवेली दिए धरे जाएं, और हमें उतारा गया बीच राह ये कहकर, यहाँ से आगे मोहब्बत के आसरे जाएं। वाह वाह। और आखिर में एक मनकबत का शेर है कि तू नामे मौला अली ले, अजब करामत देख, करीब आए मुहिब दोगले परे जाएं। वाह, बहुत खूब, बहुत ही शुक्रिया, खूब, ज़बरदस्त। ज़बरदस्त। साइमा साहब, डू यू थिंक कि शायर बाय बर्थ होता है? मैंने वैसे जो शोरा देखे हैं, पहले मेरा भी ऐसा नज़रिया था कि वो बाय बर्थ होता है, ठीक है। लेकिन शायरी कैन हिट यू एट एनी पॉइंट इन टाइम। नॉर्मली मोस्ट ऑफ द पीपल को वो हिट करती है अराउंड अडोलेसेंस, यानी मैंने ये देखा है कि 9th 10th ठीक है। कॉलेज, अर्ली कॉलेज, इस तरह से लोगों को देखा है कि वो इस तरफ राग़िब होते हैं। और ये है कि बाय बर्थ आपके अंदर एक रिदम होता है। आई वुड से दिस कि अगर आपके अंदर इनबिल्ट एक रिदम नहीं है, एक गज़ल को, एक नज़म को रिदम में, सुर में, लय में मतलब लाने का, जिसको आप वज़न या बहर कहते हैं शायरी में, वो अगर नहीं है आपके अंदर तो फिर वो बिल्ट इन नहीं हो सकता। क्योंकि कुछ लोगों में मैंने ये देखा है कि दे कैनॉट इवन फैदम के ये चीज़ एक बहर में है या बहर से आउट हो गई। और कुछ लोग हैं दे आर सो पर्टिकुलर कि अगर उनको आप समझ लें कि टेक्निकलिटीज़ नहीं भी आती, इवन देन दे कैन टेल यू कि जी ये चीज़ वज़न में है या नहीं है। सही बात है। सो एक जो रिदम आपके अंदर है, आई बिलीव दैट इज़ कि इनबिल्ट। वो इनबिल्ट है और उसको आप डिस्कवर बाय द टाइम, आई थिंक कि थोड़ा सा और वो आपको किसी शऊर time भी आता है कर तो आप सकते करते बट हैं। इज इट इम्पोर्टेंट कि अपने आप से कनेक्शन बिल्ड रखा जाए? एक फास्ट पेस लाइफ है, स्क्रोलिंग है हर वक्त, सोशल मीडिया, हम सब डिस्ट्रैक्टेड हैं कहीं ना कहीं। सो जब तक आपके अंदर बेशक टैलेंट है, बट इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आपको अपने साथ एक कनेक्शन बिल्ड रखना है, सो दैट आप उसको अपने अंदर pursue की कर आवाज़ सकें। सुनिए, ये बड़ा ज़रूरी है। क्योंकि मैंने भी शायरी कॉलेज के टाइम पे जैसे शुरू की, उसके बाद फिर जॉब हो गई, बच्चे हो गए छोटे, तो कुछ अरसे के लिए डिस्कनेक्ट आप समझ लें कि शायरी से, बट दैट बिल्ड्स अ वेरी फ्रस्ट्रेटिंग फीलिंग इन योर इनसाइड कि आपको लगता है कि मैं क्रिएट नहीं कर पा रहा, मैं उससे दूर हूँ चीज़ से। तो जब मैं दोबारा वापस आई तो आई वाज लाइक फाइन। तो मेरा वही बात है कि इंटरनल कनेक्शन को, अंदर की आवाज़ को सुने, और अंदर की आवाज़ के मुताबिक फिर अपने आप को जो है, आप अगर क्रिएट करते हैं तो वो एक खुशी तो आपको देती है। बेशक ऐसे क्रिएटिविटी ही। की एक अपनी सेटिस्फेक्शन है। वेरी ट्रू। किसी मुशायरे पे अगर आपने किसी एक शेर का इंतखाब करना हो, समटाइम्स ये भी होता है ना कि आपको लगता है कि यू हैव टू क्रिएट अ डिफरेंस विद दैट वन शेर, तो वो क्या शेर होगा? एक्चुअली मुशायरे की बड़ी इंपॉर्टेंट होती है कि आप जाके सबसे पहले ऑडियंस की पल्स लेते हाँ, हैं बिल्कुल ऐसे कि ही। व्हाट काइंड ऑफ एन ऑडियंस इज। अगर तो वो एक आपको लगता है कि वो जो ज़्यादा क्राफ्टी और मुश्किल शेर भी हैं उनको भी कैच कर लेगी, तो फिर आपको वो लुत्फ़ आता है कि मैं वैसी गज़ल सुनाऊं। अगर आपको लगता है बच्चे हैं और इनके मौज़ूआत ऐसे होने चाहिए कि जो इनको इजी हो, तो इस तरह के बहुत से हैं। जैसे ये है उम्र भर की बात वाला एक शेर है। ये तो बहुत ही फिर अगर ख़वातीन की कोई यूनिवर्सिटी है तो ये जो मैंने आपको निसाई अच्छा, वैसे गज़ल सुनाई है वो आखिर में अभी के माहौल के हिसाब से व्हाट कुड बी दैट वन हाँ, शेर? कोई हाँ, एक to end शेर। the segment actually। चले। मैं सुना देती हूँ। मुसलसल ओखली में सर हमारा, वही हम हैं वही दफ्तर हमारा, और ज़मीं की गर्दिशे पहम रुके तो रुकेगा पाँव का चक्कर हमारा। दुआ थी ज़िंदगी हंसकर गुजारें, समय गुज़रा मगर रोकर हमारा, और नज़र आई उसे अपनी हकीकत, निशाने पर लगा पत्थर हमारा। ओए होए, बहुत खूब, बहुत खूब। साइमा साहब, बहुत शुक्रिया तशरीफ़ Thank you so आवरी much का। जी। और आज में बिलखुसूस आप इस्लामाबाद में मौजूद हैं फॉर दिस इवेंट की तकरीब पर पजीराई है आपके इस शेरी मजमूए की। थैंक यू वंस अगेन फॉर जॉइनिंग अस टुडे। इट्स शुक्रिया। ग्रेट टू हैव यू, वी आर ऑनर्ड। नाज़रीन, इसी के साथ आपसे लेंगे इजाज़त, दोबारा मुलाकात करेंगे कल। अल्लाह हाफ़िज़।